بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں۔ الف لام میم، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، ولقد فتنا الذین من قبلهم فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن من السیئات ان یسبقونا ساء ما یحکمون۔ الف لام میم، کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ ان کے صرف اس دعوے پر کہ ہم ایمان لائے ہیں ہم انہیں بغیر آزمائے ہوئے ہی چھوڑ دیں گے؟ ان سے اگلوں کو بھی ہم نے خوب جانچا، یقیناً اللہ تعالیٰ انہیں بھی جان لیں گے جو سچ کہتے ہیں اور انہیں بھی معلوم کرا لیں گے جو جھوٹے ہیں۔ کیا جو لوگ برائیاں کر رہے ہیں انہوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ وہ ہمارے قابو سے باہر ہو جائیں گے؟ یہ لوگ کیسی بری تجویزیں کر رہے ہیں۔ سامعین بدعتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ مؤمنوں کا ابھی تو امتحان ہوگا۔ حروف مقطعہ یعنی الف لام میم حامیم وغیرہ جیسے حروف کی بحث سورہ بقرہ کے شروع میں گزر چکی ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ یہ ناممکن کہ مؤمن کو بھی امتحان سے چھوڑ دیا جائے۔ چنانچہ سنن ترمذی میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا کہ سب سے زیادہ سخت امتحان نبیوں کا ہوتا ہے، پھر صالح و نیک لوگوں کا، پھر ان سے کم درجے والے، پھر ان سے کم درجے والے۔ انسان کا امتحان اس کے دین کے اندازے پر ہوتا ہے، اگر وہ اپنے دین میں سخت ہے تو مصیبتیں بھی سخت نازل ہوتی ہیں۔ اسی مضمون کو اللہ نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 142 میں ذکر فرمایا، ام حسبتم ان تدخلوا الجنۃ ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا منکم ویعلم الصابرین۔ کیا تم نے یہ گمان کر لیا ہے ایمان والوں کہ تم یوں ہی جنت میں داخل کر دیے جاؤ گے، حالانکہ ابھی اللہ تعالیٰ نے یہ ظاہر نہیں کیا کہ تم میں سے مرد صبر کرنے والے کون ہیں؟ اسی طرح سورہ براہ سورہ بقرہ میں گزر چکا ہے کہ کیا تم نے یہ سوچ رکھا ہے کہ تم جنت میں یوں ہی چلے جاؤ گے اور اگلے لوگوں جیسے سخت امتحان کے موقع تم پر نہ آئیں گے کہ انہیں بھوک، دکھ، درد وغیرہ پہنچے، یہاں تک کہ رسول اور ان کے ساتھ کے ایماندار بول اٹھے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد کہاں ہے؟ یہاں بھی فرمایا ان سے اگلے مسلمانوں کی بھی جانچ پڑتال کی گئی، انہیں بھی سرد و گرم چکھایا گیا، تاکہ جو اپنے دعوے میں سچے ہیں اور جو صرف زبانی دعوے کرتے ہیں ان میں تلیز ہو جائے۔ اس سے یہ نہ سمجھا جائے کہ اللہ تعالیٰ اسے جانتے نہ تھے، وہ ہر ہو چکی ہوئی بات کو اور ہر ہونے والی بات کو برابر جانتے ہیں۔ اس پر اہل سنت کے تمام اماموں کا اجماع ہے۔ بس یہاں علم رویت یعنی دیکھنے کے معنی میں ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما سورہ سبا آیت نمبر 21 میں لنعلما کے معنی لنرا کرتے ہیں، کیونکہ دیکھنے کا تعلق موجود چیزوں سے ہوتا ہے اور علم اس سے عام ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں جو ایمان نہیں لائے وہ بھی یہ گمان نہ کریں کہ امتحان سے بچ جائیں گے، بڑے بڑے عذاب اور سخت سزائیں ان کی طاق میں ہیں، یہ ہمارے ہاتھ سے نکل نہیں سکتے، ہم سے آگے بڑھ نہیں سکتے۔ ان کے یہ گمان نہایت برے ہیں جن کا برا نتیجہ ہم قریب دیکھ لیں گے۔ من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم، ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين، والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون، ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون، والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين۔ جسے اللہ کی ملاقات کی امید ہو، پھر اللہ کا ٹھہرایا ہوا وقت یقیناً آنے والا ہے، وہ سب کے سننے والے، سب کچھ جاننے والے ہیں، ہر ایک کوشش کرنے والا اپنے ہی بھلے کی کوشش کرتا ہے۔ ویسے تو اللہ تعالیٰ تمام جہان والوں سے بے نیاز ہے، اور جن لوگوں نے یقین کیا اور مطابق سنت کام کیے ہم ان کے تمام گناہوں کو ان سے دور کر دیں گے اور انہیں ان کے نیک اعمال کے بہترین بدلے دیں گے۔ ہم نے ہر انسان کو اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی نصیحت کی ہے، ہاں اگر وہ یہ کوشش کرے کہ تو میرے ساتھ اسے شریک کر لے جس کا تجھے علم نہیں تو ان کا کہنا نہ ماننا، تم سب کا لوٹنا میری ہی طرف ہے، پھر میں ہر اس چیز سے جو تم کرتے تھے تمہیں خبر دوں گا،
جن لوگوں نے ایمان قبول کیا اور نیک کام کیے انہیں میں اپنے نیک بندوں میں شمار کر لوں گا. سامعین اب آیاتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. نیک کام کرنا بھی جہاد ہے. جنہیں آخرت کے بدلوں کی امید ہے اور اسے سامنے رکھ کر وہ نیکیاں کرتے ہیں ان کی امیدیں پوری ہوں گی اور انہیں نہ ختم ہونے والے ثواب ملیں گے. اللہ تعالیٰ دعاؤں کے سننے والے اور کل کائنات کے جاننے والے ہیں. اللہ کا ٹھہرایا ہوا وقت ٹلتا نہیں. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں ہر نیک عمل کرنے والا اپنا ہی نفع کرتا ہے. اللہ تعالیٰ بندوں کے اعمال سے بے پرواہ ہیں. اگر سارے انسان متقی بن جائیں تو اللہ تعالیٰ کی سلطنت میں کوئی اضافہ نہیں ہو سکتا. حسن رحمہ اللہ فرماتے ہیں جہاد تلوار چلانے کا ہی نام نہیں, انسان نیکیوں کی کوشش میں لگا رہے یہ بھی ایک طرح کا جہاد ہے. اس میں شک نہیں کہ تمہاری نیکیاں اللہ کے کوئی کام نہیں آتی, لیکن پھر بھی اللہ کی یہ مہربانی ہے کہ وہ تمہیں نیکیوں پر بدلا دیتے ہیں, ان کی وجہ سے تمہاری برائیاں معاف فرما دیتے ہیں, چھوٹی سے چھوٹی نیکی کی قدر کرتے ہیں اور اس پر بڑے سے بڑا اجر دیتے ہیں. ایک ایک نیکی کا سات سات سو گنا بدلہ عطا فرماتے ہیں اور بدی کو یا تو بالکل ہی معاف فرما دیتے ہیں یا اس کے برابر سزا دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ظلم سے پاک ہے, نیکیوں کو بڑھاتے ہیں اور اپنے پاس اجر عظیم دیتے ہیں. ایمانداروں کی سنت کے مطابق نیکیاں قبول فرماتے ہیں, ان کے گناہوں سے درگزر کرتے ہیں اور ان کے اچھے اعمال کا بدلہ عنایت فرماتے ہیں. ماں باپ کی مشروط یعنی شرط کے ساتھ اطاعت کرنا واجب ہے. پہلے اپنی توحید پر مضبوطی کے ساتھ کاربند رہنے کا اللہ نے حکم فرمایا, اب ماں باپ کے سلوک و احسان کا حکم دیتے ہیں کیونکہ انہی سے انسان کا وجود ہوتا ہے. باپ خرچ کرتا ہے اور پرورش کرتا ہے, ماں محبت رکھتی ہے اور پالتی ہے. دوسری جگہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 23 میں اللہ نے فرمایا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا فَتَعَالَى. اور اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر لیا ہے کہ تم اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرو اور ماں باپ کی پوری اطاعت کرو. ان دونوں کا یا ان میں سے ایک کا بڑھاپے کا زمانہ آ جائے تو انہیں اف بھی نہ کہنا, ڈانٹ ڈپٹ تو کہاں کی, بلکہ ان کے ساتھ ادب سے کلام کرنا اور رحم کے ساتھ ان کے سامنے جھکے رہنا. اللہ تعالیٰ سے ان کے لیے دعا کرنا کہ اے اللہ ان پر ایسا ہی رحم کیجئے جیسے یہ بچپن میں مجھ پر کیا کرتے تھے. لیکن ہاں یہ خیال رہے کہ اگر یہ لوگ شرک کی طرف تجھے بلائیں تو ان کا کہنا نہ ماننا. سمجھ لو کہ ایک دن تمہیں میرے سامنے کھڑا ہونا ہے, اس وقت میں اپنی عبادت کا اور میرے فرمان کے تحت ماں باپ کی اطاعت کرنے کا بدلہ دوں گا اور نیک لوگوں کے ساتھ حشر کروں گا. اگر تم نے اپنے ماں باپ کی وہ باتیں نہیں مانی جو میرے احکام کے خلاف نہیں تو وہ خواہ کیسے ہی ہو میں تمہیں ان سے الگ کر لوں گا, کیونکہ قیامت کے دن انسان اس کے ساتھ ہوگا جسے وہ دنیا میں چاہتا تھا. اسی لیے اس کے بعد ہی فرمایا کہ ایمان والوں اور نیک عمل والوں کو میں اپنے صالح بندوں میں ملا دوں گا. چنانچہ صحیح مسلم اور سورۃ ترمذی میں سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ سے مروی ہے, فرماتے ہیں میرے بارے میں چار آیتیں اتری جن میں سے ایک آیت یہ بھی ہے, یہ اس لیے اتری کہ میری ماں نے مجھ سے کہا جو مشرکہ تھی کہ اے سعد کیا اللہ تعالیٰ کا حکم میرے ساتھ نیکی کرنے کا نہیں؟ اگر تو نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے انکار نہ کیا تو واللہ میں کھانا پینا چھوڑ دوں گی. چنانچہ اس نے یہی کیا, یہاں تک کہ لوگ زبردستی اس کا منہ کھول کر غذا حلق میں پہنچا دیتے تھے. بس یہ آیت اتری. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ وَلَئِن جَاءَ نَصْرٌ مِّن رَّبِّكَ لَيَقُولُنَّ إِنَّا كُنَّا مَعَكُمْ أَوَلَيْسَ اللَّهُ بِأَعْلَمَ بِمَا فِي صُدُورِ الْعَالَمِينَ وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ. اور بعض لوگ ایسے بھی ہیں جو زبان کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے ہیں لیکن جب اللہ کی راہ میں کوئی مشکل ان پر آ پڑتی ہے تو لوگوں کی ایزا دہی کو اللہ تعالیٰ کے عذاب کی طرح بنا لیتے ہیں. ہاں اگر اللہ کی مدد آ جائے تو پکار اٹھتے ہیں کہ ہم تو تمہارے ساتھ ہی ہیں, کیا دنیا جہان کے دلوں میں جو کچھ ہے اس کے اللہ تعالیٰ دانا نہیں ہے؟ جو لوگ ایمان لائے اللہ انہیں بھی جان کر رہیں گے اور منافقوں کو بھی جان کر ہی رہیں گے. سامعین اب ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. اہل ایمان کی آزمائش اور منافق. ان منافقوں کا ذکر ہو رہا ہے جو زبانی ایمانی دعوے کر لیتے ہیں لیکن جہاں مخالفین کی طرف سے کوئی دکھ پہنچا یہ اسے رب کا عذاب سمجھ کر مرتد ہو جاتے ہیں, دین سے پھر جاتے ہیں.
یہی معنی ابن عباس رضی اللہ عنہما وغیرہ نے کیے، جیسے سورہ حج کی آیت نمبر 11، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ، یعنی بعض لوگ ایک کنارے کھڑے ہو کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، اگر راحت ملی تو مطمئن ہو گئے اور اگر مصیبت پہنچی تو منہ پھیر لیا۔ یہاں یہی بیان ہو رہا ہے کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی غنیمت ملی، کوئی فتح ملی، تو اپنا دیندار ہونا ظاہر کرنے لگتے ہیں، جیسے سورہ نساء کی آیت نمبر 141 میں اللہ نے فرمایا، الَّذِينَ يَتَرَبَّصُونَ بِكُمْ الْآیَة، یعنی وہ منافق تمہیں مسلمانوں دیکھتے رہتے ہیں، اگر فتح و نصرت ہوئی تو ہاتھ لگانے لگتے ہیں کہ کیا ہم تمہارے نہیں ہیں، اور اگر کافروں کی بن آئی تو ان سے اپنی ساتھ بات جتانے لگتے ہیں کہ دیکھو ہم نے تمہارا ساتھ دیا اور تمہیں بچا لیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، بہت ممکن ہے کہ اللہ اپنے نیک بندوں کو بالکل ہی غالب کر دے، پھر تو یہ اپنی اس چھپی ہوئی حرکت پر صاف نادم ہو جائیں۔ یہاں فرمایا کہ یہ کیا بات ہے کہ انہیں اتنا بھی معلوم نہیں کہ اللہ عالم الغیب ہے، جہاں زبانی بات جانتے ہیں وہاں قلبی بات بھی اللہ کو معلوم ہے۔ اللہ تعالیٰ بلائیاں برائیاں پہچان کر نیک و بد کو، مؤمن و منافق کو الگ الگ کر دیں گے، نفس کے پرستار نفع کے خواہاں اکسو ہو جائیں گے، اور نفع نقصان میں ایمان نہ چھوڑنے والے ظاہر ہو جائیں گے، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ محمد کی آیت نمبر 31 میں فرمایا، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ الْآیَة، یعنی ہم تمہیں آزماتے رہا کریں گے یہاں تک کہ تم میں سے مجاہدین کو اور صبر کرنے والوں کو ہم دنیا کے سامنے ظاہر کر دیں اور تمہاری خبریں دیکھ بھال لیں۔ غزوہ احد کے امتحان کا ذکر کے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ مؤمنوں کو جس حالت پر وہ تھے رکھنے والا نہ تھے جب تک کہ خبیث و طیب کی تمیز نہ کر لیں۔ وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا اتَّبِعُوا سَبِيلَنَا وَلْنَحْمِلْ خَطَايَاكُمْ وَمَا هُمْ بِحَامِلِينَ مِنْ خَطَايَاهُمْ مِنْ شَيْءٍ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ وَلَيَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ ہماری راہ کی تابع داری کرو، تمہارے گناہ ہم اٹھا لیں گے، حالانکہ وہ ان کے گناہوں میں سے کچھ بھی اٹھانے کے، یہ تو محض جھوٹے ہیں، البتہ یہ اپنے بوجھ ڈھو لیں گے اور اپنے بوجھوں کے ساتھ ہی اور بوجھ بھی، اور جو کچھ اختراع پردازیاں کر رہے ہیں ان سب کی بابت ان سے بات پوچھ کی جائے گی۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ اعمال ہی کام آئیں گے اور وہ بھی نہیں۔ کفار قریش مسلمانوں کو بہکانے کے لیے ان سے یہ بھی کہتے تھے کہ تم ہمارے مذہب یعنی کفر و شرک پر عمل کرو، اگر اس میں کوئی گناہ ہو تو وہ ہم پر، حالانکہ یہ اصولاً غلط ہے کہ کسی کا بوجھ کوئی اٹھائے، یہ بالکل دروغ گو ہے۔ کوئی اپنے قرابت دار کے گناہ بھی اپنے اوپر نہیں لے سکتا، دوست کو اس دن نہ پوچھے گا، ہاں یہ لوگ اپنے گناہوں کے بوجھ اٹھائیں گے اور جنہیں انہوں نے گمراہ کیا ہے ان کے بوجھ بھی ان پر لادے جائیں گے، مگر وہ گمراہ شدہ لوگ ہلکے نہ ہوں گے، ان کا بوجھ ان پر ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ نحل کی آیت نمبر 25 میں فرمایا، لِيَحْمِلُوا أَوْزَارَهُمْ الْآيَة، یعنی یہ کفار و مشرکین اپنے بوجھ اٹھائیں گے اور جنہیں بہکایا تھا ان کے بہکانے کا گناہ بھی ان پر ہوگا۔ صحیح مسلم نے سنن نبی داؤد کی حدیث میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا کہ جو ہدایت کی طرف لوگوں کو دعوت دے، قیامت تک جو لوگ اس پر چلیں ان سب کو جتنا ثواب ہوگا اتنا ہی اس ایک کو ہوگا، لیکن ان کے ثوابوں میں سے گھٹ کر نہیں۔ اسی طرح جس نے برائی پھیلائی اس پر جو بھی عمل پیرا ہوں ان سب کو جتنا گناہ ہوگا اتنا ہی اس ایک کو ہوگا، لیکن ان کے گناہوں میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔ صحیح بخاری میں، صحیح مسلم، ترمذی، سنن ابن ماجہ وغیرہ میں حدیث ہے، رسول اللہ نے فرمایا کہ زمین پر جتنی خوریزیاں ہوتی ہیں، آدم علیہ السلام کا وہ لڑکا جس نے اپنے بھائی کو ناحق قتل کر دیا تھا، اس پر اس خون کا وبال پڑتا ہے، اس لیے کہ قتل بیجا اسی سے شروع ہوا۔ اس کے تمام بہتان، جھوٹ، افترا کی ان سے بروز قیامت باس پرس ہوگی۔ ابو امامہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی تمام رسالت پہنچا دی، آپ نے یہ بھی فرمایا ہے کہ ظلم سے بچو، کیونکہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے، مجھے اپنی عزت کی اور اپنے جلال کی قسم، آج ایک ظلم کو بھی میں نہ چھوڑوں گا۔ پھر ایک منادی ندا کرے گا کہ فلاں فلاں کہاں ہیں، وہ آئے گا اور پہاڑ کے پہاڑ نیکیوں کے اس کے ساتھ ہوں گے، یہاں تک کہ اہل محشر کی نگاہیں اس کی طرف اٹھنے لگیں گی، وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے آ کھڑا ہو جائے گا۔ پھر منادی ندا کرے گا کہ اس کی طرف کسی کا کوئی حق ہو، اس نے کسی پر ظلم کیا ہو، وہ آ جائے،
اور اپنا بدلہ لے لے. اب تو ادھر ادھر سے لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے اور اسے گھیر کر اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میرے ان بندوں کو ان کے حق دلواؤ. فرشتے کہیں گے اے اللہ کیسے دلوائیں؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس کی نیکیاں لو اور انہیں دو. چنانچہ یوں کیا جائے گا یہاں تک کہ ایک نیکی باقی نہیں رہے گی اور ابھی تک بعض مظلوم اور حقدار باقی رہ جائیں گے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے انہیں بدلہ دو. فرشتے کہیں گے اب تو اس کے پاس ایک نیکی بھی باقی نہیں. اللہ تعالیٰ حکم دیں گے کہ ان کے گناہ اس پر لاد دو. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھبرا کر اس آیت کی تلاوت فرمائی وَلَيَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا. یہ روایت درجہ منصور میں ہے صحیح سند کے ساتھ. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ وَهُمْ ظَالِمُونَ فَأَنْجَيْنَاهُ وَأَصْحَابَ السَّفِينَةِ وَجَعَلْنَاهَا آيَةً لِلْعَالَمِينَ. اور ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا, وہ ان میں 950 سال تک رہے, پھر تو انہیں طوفان نے دھر پکڑا اور وہ تھے بھی ظالم. پھر ہم نے انہیں اور کشتی والوں کو نجات دی, اور اس واقعے کو ہم نے تمام جہان کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا. سامعین ملاتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. نوح علیہ السلام کا لمبی مدت بات کرنا, اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تسلی ہے. آپ کو خبر دی جاتی ہے کہ نوح علیہ السلام اتنی لمبی مدت تک اپنی قوم کو اللہ کی طرف بلاتے رہے. دن رات پوشیدہ اور ظاہر ہر طرح آپ نے انہیں اللہ تعالیٰ کی دین کی دعوت دی, لیکن وہ اپنی سرکشی اور گمراہی میں ہی بڑھتے گئے. بہت ہی کم لوگ آپ پر ایمان لائے. آخرکار اللہ کا غضب ان پر بصورت طوفان آیا اور انہیں تہس نہس کر دیا. تو اے پیغمبر آخر الزمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اپنی قوم کی اس تکذیب کو نیا خیال نہ کریں. آپ اپنے دل کو رنجیدہ نہ کریں. ہدایت و ضلالت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. جن لوگوں کا جہنم میں جانا طے ہو چکا ہے انہیں تو کوئی بھی ہدایت نہیں دے سکتا. تمام نشانیاں گو دیکھ لیں لیکن انہیں ایمان نصیب نہیں ہوگا. بالآخر جیسے نوح علیہ السلام کو نجات ملی اور قوم ڈوب گئی, اسی طرح آخر میں غلبہ آپ کا ہے اور آپ کے مخالفین پست ہوں گے. ابن عباس رضی اللہ عنہما کا بیان ہے کہ 40 سال کی عمر میں نوح علیہ السلام کو نبوت ملی اور نبوت کے بعد 950 سال تک آپ نے اپنی قوم کو تبلیغ کی. طوفان کی عالمگیر ہلاکی کے بعد بھی نوح علیہ السلام 60 سال تک زندہ رہے, یہاں تک کہ بنو آدم کی نسل پھیل گئی اور دنیا میں یہ بکثرت نظر آنے لگے. قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں نوح علیہ السلام کی عمر کل 950 سال کی تھی. 300 سال تو آپ کے بے دعوت ان میں گزرے. 300 سال تک اللہ کی طرف اپنی قوم کو بلاتے رہے اور 350 سال بعد طوفان کے زندہ رہے. لیکن یہ قول غریب ہے اور آیت کے ظاہری الفاظ سے یہی معلوم ہوتا ہے کہ آپ 950 سال تک اپنی قوم کو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی طرف بلاتے رہے. عون ابن ابی شداد رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ جب نوح علیہ السلام کی عمر 350 سال کی تھی اس وقت اللہ تعالیٰ کی وحی آپ کو آئی. اس کے بعد 950 برس تک آپ لوگوں کو کلام اللہ پہنچاتے رہے. اس کے بعد پھر 350 سال کی اور عمر پائی. لیکن یہ بھی غریب قول ہے. زیادہ ٹھیک ابن عباس رضی اللہ عنہما کا قول نظر آتا ہے کہ مسلسل 950 سال تک آپ نے اپنی قوم کو اللہ کی توحید کی طرف بلایا. واللہ اعلم. ابن عمر رضی اللہ عنہما نے مجاہد رحمہ اللہ سے کہا کہ نوح علیہ السلام اپنی قوم میں کتنی مدت تک رہے؟ انہوں نے یعنی مجاہد نے کہا 950 سال. آپ نے فرمایا پھر سے لوگوں کے اخلاق, ان کی عمریں اور عقلیں آج تک گھٹتی ہی چلی آئیں. جب قوم نوح پر غضب الہی نازل ہوا تو رب تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے اپنے نبی نوح علیہ السلام کو اور ایمان والوں کو جو آپ کے ساتھ آپ کے حکم سے طوفان سے پہلے کشتی میں سوار ہو چکے تھے بچا لیا. سورہ ہود میں اس کی پوری تفصیل گزر چکی ہے, اس لیے ہم یہاں دوبارہ وارد نہیں کرتے. ہم نے اس کشتی کو دنیا کے لیے نشان عبرت بنا دیا. یا تو خود اس کشتی کو جیسے کہ قتادہ رحمہ اللہ کا قول ہے کہ اول اسلام تک تو وہ جوجی پہاڑ پر تھی, یا یہ کہ اس کشتی کو دیکھ کر پھر پانی کے سفر کے لیے جو کشتیاں لوگوں نے بنائی ان کو کہ انہیں دیکھ کر اللہ کا وہ بچانا یاد آ جاتا ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ یاسین کی آیت نمبر 41 اور 42 میں فرمایا وآیت لہم انا حملنا ذریتہم فی الفلک المشحون وخلقنا لہم من مثلہ ما یرکبون الآیہ.
ہماری قدرت کی ایک نشانی ان کے لیے یہ بھی ہے کہ ہم نے ان کی نسل کو بھری ہوئی کشتی میں بٹھا لیا اور ہم نے ان کے لیے اور بھی اس جیسی سواریاں بنا دی۔ سورہ حاقہ میں فرمایا، جب پانی کا طوفان آیا تو ہم نے تمہیں کشتی میں سوار کر لیا اور اس واقعے کو تمہارے لیے ایک یادگار بنا دیا، تاکہ جن کانوں کو اللہ تعالیٰ نے یاد رکھنے کی طاقت دی ہے وہ خوب یاد رکھنے۔ یہاں شخص سے جنس کی طرف چڑھاؤ کیا ہے، جیسے سورہ ملک کی آیت نمبر 5 میں فرمایا، وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا والی آیت میں، کہ آسمانی دنیا سے ستاروں کا باعث زینت آسمان ہونا بیان فرما کر ان کی نوعیت کا شیطانوں کے لیے رجم ہونا بیان فرمایا، اور آیت میں انسان کا مٹی سے پیدا ہونا ذکر کر کے فرمایا، پھر ہم نے اسے نطفے کی شکل میں قرارگاہ میں کر دیا۔ ہاں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آیت میں ہاں کی ضمیر کا مرجع عقوبت اور سزا کو کیا جائے، واللہ اعلم۔ یہاں یہ خیال رہے کہ تفسیر ابن کثیر کے بعض نسخوں میں شروع تفسیر میں کچھ عبارت زیادہ ہے جو بعض نسخوں میں نہیں، وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کا 950 سال تک کا آزمایا جانا بیان کیا اور ان کی قوم کو ان کی اطاعت کے ساتھ آزمانا بتلایا کہ ان کی تکذیب کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انہیں غرق کر دیا، پھر اس کے بعد گرا دیا، پھر قوم ابراہیم کی آزمائش کا ذکر کیا کہ انہوں نے بھی اطاعت و مطابعت نہ کی، پھر لوط علیہ السلام کی آزمائش کا ذکر کیا اور ان کی قوم کا حشر بیان فرمایا، پھر شعیب علیہ السلام کی قوم کے واقعات سامنے رکھے، پھر عادیوں، سمودیوں، قارونیوں، فرعونیوں، حامانیوں وغیرہ کا ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ پر ایمان نہ لانے اور اللہ کی توحید کو نہ ماننے کی وجہ سے انہیں بھی طرح طرح کی سزائیں دی گئیں، پھر اپنے پیغمبر اعظم سید المرسلین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مشرکین اور منافقین سے تکالیف سہنے کا ذکر کیا اور آپ کو حکم فرمایا کہ اہل کتاب سے بہترین طریق پر مناظرہ کریں۔ وَإِبْرَاهِيمَ إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاتَّقُوهُ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔ ابراہیم علیہ السلام نے بھی اپنی قوم سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، اللہ سے ڈرتے رہو، اگر تم میں دانائی ہے تو یہی تمہارے لیے بہتر ہے، تم تو اللہ تعالیٰ کے سوا بتوں کی پوجا پاٹ کر رہے ہو اور جھوٹی باتیں دل سے گھڑ لیتے ہو، سنو جن جن کی تم اللہ تعالیٰ کے سوا پوجا پاٹ کر رہے ہو وہ تو تمہاری روزی کے مالک نہیں، بس تمہیں چاہیے کہ تم اللہ تعالیٰ ہی کی روزیاں طلب کرو اور اللہ ہی کی عبادت کرو اور اللہ ہی کی شکر گزاری کرتے رہو اور اللہ ہی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے، اگر تم جھٹلاؤ تو تم سے پہلے کی امتوں نے بھی جھٹلایا ہے، رسول کے ذمے تو صرف صاف طور پر پہنچا دینا ہی ہے۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ امام الموحدین ابراہیم علیہ السلام کی دعوت توحید۔ امام الموحدین ابو المرسلین خلیل اللہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا بیان ہو رہا ہے کہ انہوں نے اپنی قوم کو توحید الہی کی دعوت دی، ریاکاری سے بچنے اور دل میں پرہیزگاری قائم کرنے کا حکم دیا، اللہ کی رحمتوں پر شکر گزاری کرنے کو فرمایا اور اس کا نفع بھی بتلایا کہ دنیا آخرت کی برائیاں اس سے دور ہو جائیں گی اور دونوں جہان کی نعمتیں اسے مل جائیں گی، ساتھ ہی انہیں بتلایا کہ جن بتوں کی تم پرستش کر رہے ہو یہ تو بے ضرر اور بے نفع ہیں، تم نے آپ ہی ان کے نام اور ان کے اجسام تراش لیے ہیں، وہ تو تمہاری طرح مخلوق ہیں بلکہ تم سے بھی کمزور ہیں، وہ تو تمہاری روزیوں کے بھی مختار نہیں، اللہ تعالیٰ ہی سے روزیاں طلب کرو۔ اسی حصر کے ساتھ سورہ فاتحہ کی آیت نمبر 4 ایاک نعبد و ایاک نستعین بھی ہے کہ ہم سب اے اللہ آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور آپ ہی سے مدد چاہتے ہیں، یہی آسیہ رضی اللہ عنہ کی دعا میں ہے، جیسا کہ سورۃ تحریم کی آیت نمبر 11 میں ہے، رب ابنی عندک بیتا فی الجنتی، کہ اے میرے پروردگار میرے لیے اپنے پاس ہی جنت میں مکان بنائیے، چونکہ اللہ کے سوا کوئی رزق نہیں دے سکتا اس لیے تم اللہ ہی سے روزیاں طلب کرو اور جب اللہ کی روزیاں کھاؤ تو اللہ کے سوا دوسرے کی عبادت بھی نہ کرو، اللہ کی نعمتوں کا شکر بھی بجا لاؤ
تم میں سے ہر ایک اللہ ہی کی طرف لوٹنے والا ہے، اللہ تعالیٰ ہر عمل کرنے والے کو اس کے عمل کا بدلہ دیں گے۔ دیکھو مجھے جھوٹا کہہ کر خوش نہ ہو لو، نظریں ڈالو کہ تم سے پہلے جنہوں نے نبیوں کو جھوٹ کی طرف منسوخ کیا تھا ان کی کیسی درگت ہوئی۔ یاد رکھو نبیوں کا کام صرف پیغام الہی پہنچا دینا ہے، ہدایت عدم ہدایت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہے، اپنے کئی سعادت مندوں میں بناؤ بدبختوں میں شامل نہ کرو۔ قتادہ رحمہ اللہ تو فرماتے ہیں اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مزید تشفی کی گئی ہے۔ اس مطلب کا تقاضا تو یہ ہے کہ پہلا کلام تو ختم ہوا اور یہاں سے لے کر فما کان جواب قومہ تک یہ سب عبارت بطور جملہ معترضہ کے ہیں۔ ابن جریر رحمہ اللہ نے تو کھلے لفظوں میں یہی کہا ہے، لیکن الفاظ قرآن سے تو بظاہر معلوم ہوتا ہے کہ یہ سب کلام خلیل الرحمن ابراہیم علیہ السلام کا ہے۔ آپ قیامت کے قائم ہونے کی دلیلیں پیش کر رہے ہیں، کیونکہ اس تمام کلام کے بعد آپ کی قوم کا جواب ذکر ہوا ہے۔ اولم یروا کیف یبدئ اللہ الخلق ثم یعیدہ ان ذلک علی اللہ یسیر قل سیروا فی الارض فانظروا کیف بدأ الخلق ثم اللہ ینشئ النشأة الآخرة ان اللہ علی کل شیء قدیر يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ۔ کیا ان کافروں نے نہیں دیکھا کہ مخلوق کی ابتدا کی کیفیت اللہ نے کی، پھر بھی اللہ اس کا اعادہ کریں گے؟ یہ تو اللہ تعالیٰ پر بہت ہی آسان ہے۔ اے نبی کہہ دیجئے کہ زمین میں چل پھر کر دیکھو تو صحیح کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے ابتدا ان پیدائش کی، پھر اللہ تعالیٰ ہی دوسری نئی پیدائش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، جسے چاہے عذاب کرے جس پر چاہے رحم کرے، سب اللہ ہی کی طرف لوٹائے جائیں گے۔ تم نہ تو زمین میں اللہ تعالیٰ کو عاجز کر سکتے ہو نہ آسمان میں، نہ اللہ تعالیٰ کے سوا تمہارے کوئی ولی ہیں نہ مددگار۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی آیتوں اور اللہ کی ملاقات کو بھلاتے ہیں وہ میری رحمت سے نا امید ہو جائیں، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہیں۔ سامعین ابن آیتوں کی تفصیل سماعت کریں۔ عدم سے وجود بخشنے والے اللہ تعالیٰ ہی عبادت کے لائق ہیں، دیکھتے ہیں کہ وہ کچھ نہ تھے، پھر اللہ تعالیٰ نے پیدا کر دیا، لیکن تاہم مر کر جینے کے قائل نہیں، حالانکہ اس پر کسی دلیل کی ضرورت نہیں۔ جو ابتداء پیدا کر سکتا ہے اس پر دوبارہ پیدا کرنا بہت ہی آسان ہے۔ پھر انہیں ہدایت کرتے ہیں کہ تم زمین کی اور نشانیوں پر اے کافرو غور تو کرو، آسمانوں کو، ستاروں کو، زمینوں کو، پہاڑوں کو، درختوں کو، جنگلوں کو، نہروں کو، دریاؤں کو، سمندروں کو، پھلوں کو، کھیتیوں کو، دیکھو تو صحیح کہ یہ سب کچھ نہ تھا۔ کہ اللہ تعالیٰ نے سب کچھ کر دیا، کیا تم نشانیاں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی دیکھ کر بھی جو تم پر ظاہر کر دی گئی ہیں سمجھتے نہیں؟ تم نہیں دیکھتے کہ اتنے بڑے صانع و قدیر اللہ کیا کچھ نہیں کر سکتے؟ وہ تو صرف ہو جا کے کہنے سے تمام کو رچا دیتے ہیں، وہ خود مختار ہیں، اللہ کو اسباب اور سامان کی ضرورت نہیں۔ اسی مضمون کو اور جگہ اللہ نے فرمایا کہ وہی نئی پیدائش میں پیدا کرتے ہیں، وہی دوبارہ پیدا کریں گے، اور یہ تو اللہ پر بہت ہی آسان ہے۔ پھر فرمایا زمین میں چل پھر کر دیکھو، اللہ تعالیٰ نے ابتدائی پیدائش کس طرح کی، تو تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ قیامت کے دن کی دوسری پیدائش کی کیا کیفیت ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، جیسے فرمایا ہم انہیں دنیا کے ہر حصے میں اور خود ان کی اپنی جانوں میں اپنی نشانیاں اس قدر دکھائیں گے کہ ان پر حق ظاہر ہو جائے۔ اور سورۃ طور کی آیت نمبر 35 میں فرمایا ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، کیا وہ بغیر کسی چیز کے پیدا کیے گئے یا وہی اپنے خالق ہیں؟ کچھ نہیں، یہ بے یقین لوگ ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے کہ جسے چاہیں عذاب کرے، جس پر چاہیں رحم کریں، وہ حاکم ہیں، قبضے والے ہیں، جو چاہتے ہیں جو ارادہ کرتے ہیں جاری کر دیتے ہیں، کوئی اللہ کے حکم کو ٹال نہیں سکتا۔
کوئی اللہ کے ارادے کو بدل نہیں سکتا، کوئی اللہ سے چوں چرا کر نہیں سکتا، اور کوئی اللہ سے سوال کرنے کی ہمت اور جرأت دکھا نہیں سکتا۔ اور اللہ سب پر غالب ہے، جسے چاہے پوچھ بیٹھے، سب اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ کی ماتحتی میں ہے۔ تمام مخلوق کے خالق، حکم دینے کے مالک اللہ ہی ہیں۔ اللہ نے جو کچھ کیا سراسر عدل و انصاف ہے، اس لیے کہ وہی مالک ہے، وہ ظلم کرنے سے بالکل پاک ہے۔ سنن نبی داؤد اور سنن ابن ماجہ وغیرہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا، اگر اللہ تعالیٰ ساتوں آسمانوں والوں اور ساتوں زمین والوں کو عذاب کرے تب بھی وہ ظالم نہیں۔ عذاب و رحم سب اللہ کی چیزیں ہیں، سب کے سب قیامت کے دن اللہ کی طرف لوٹائے جائیں گی، اللہ ہی کے سامنے حاضر ہو کر پیش ہوں گے۔ زمین والوں میں سے اور آسمان والوں میں سے کوئی اللہ کو ہرا نہیں سکتا، بلکہ سب پر اللہ ہی غالب ہے۔ ہر ایک اللہ سے کانپ رہا ہے، سب اللہ کے در کے فقیر ہیں، اور اللہ کا یہ حال ہے کہ وہ سب سے بے نیاز اور بے پرواہ ہے۔ تمہارا کوئی ولی اور مددگار اللہ کے سوا نہیں۔ اللہ تعالیٰ کی آیتوں سے کفر کرنے والے، اللہ کی ملاقات کو نہ ماننے والے، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے محروم ہیں، اور ان کے لیے دنیا اور آخرت میں دردناک اور الم افزا عذاب ہیں۔ اعاذنا اللہ من۔ فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار، إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون۔ وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين۔ ابراہیم علیہ السلام کی قوم کا جواب بجز اس کے آپ کے سامنے کچھ نہ تھا کہ کہنے لگے کہ اسے یعنی ابراہیم کو مار ڈالو یا اسے جلا دو۔ آخر اللہ تعالیٰ نے انہیں آگ سے بچا لیا۔ اس میں ایماندار لوگوں کے لیے تو بہت سی نشانیاں ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ تم نے جن بتوں کی پرستش اللہ کے سوا کی ہے، انہیں تم نے اپنی آپس کی دنیاوی دوستی کی بنا پر ٹھہرا لیا ہے۔ تم سب قیامت کے دن ایک دوسرے سے کفر کرنے لگو گے اور ایک دوسرے پر لعنت کرنے لگو گے، اور تمہارا سب کا ٹھکانہ دوزخ ہوگا اور تمہارا کوئی مددگار نہ ہوگا۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ آتش نمرود اور ابراہیم علیہ السلام۔ ابراہیم علیہ السلام کا یہ عقلی اور نقلی دلائل کا واز بھی ان کفار و مشرکی لوگوں کے دلوں پر اثر نہ کر سکا، اور انہوں نے یہاں بھی اپنی اسی شقاوت اور بدبختی کا مظاہرہ کیا۔ جواب تو ان دلیلوں کا دے نہیں سکتے تھے، لہذا اپنی قوت سے حق کو دبانے لگے اور اپنی طاقت سے سچ کو روکنے لگے۔ کہنے لگے، ایک گڑھا کھودو، اس میں آگ بھڑکاؤ اور اس آگ میں اسے ڈال دو کہ جل جائے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کی اس مکر کو انہیں پر لوٹا دیا۔ مدتوں تک لکڑیاں جمع کرتے رہے اور گڑھا کھود کر اس کے ارد گرد احاطے کی دیواریں کھڑی کر کے لکڑیوں میں آگ لگا دی۔ جب اس کے شعلے آسمان تک پہنچنے لگے اور اتنی زور کی آگ روشن ہو گئی کہ زمین پر کہیں اتنی آگ نہیں دیکھی گئی، تو ابراہیم علیہ السلام کو کپڑا باندھ کر منجنیق میں ڈال کر جھلا کر اس آگ میں ڈال دیا۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے آگ کو اپنے خلیل ابراہیم علیہ السلام پر باغ و بہار بنا دیا۔ ابراہیم علیہ السلام کئی دن کے بعد صحیح سالم اس میں سے نکل آئے۔ یہ اور اس جیسی اور قربانیاں تھیں جن کے باعث ابراہیم علیہ السلام کو امامت کا منصب عطا ہوا۔ اپنا نفس آپ نے رحمان کے لیے، اپنا جسم آپ نے میزان کے لیے، اپنی اولاد آپ نے قربانی کے لیے، اپنا مال آپ نے فیضان کے لیے کر دیا۔ یہی وجہ ہے کہ کل ادیان والے آپ سے محبت رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آگ کو آپ کے لیے باغ بنا دیا۔ اس واقعے میں ایمانداروں کے لیے قدرت الہی کی بہت سی نشانیاں ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا کہ جن بتوں کو تم نے معبود بنا رکھا ہے، یہ تمہارا آپس کا اکا اور اتفاق دنیا تک ہی ہے۔ مودتہ زبر کے ساتھ مفعول لہو ہے، ایک قرآن میں پیش کے ساتھ بھی ہے، یعنی تمہاری یہ بت پرستی تمہارے لیے گو دنیا کی محبت حاصل کرا دے، لیکن قیامت کے دن معاملہ برعکس ہو جائے گا۔ مودت کی جگہ نفرت اور اتفاق کے بدلے اختلاف ہو جائے گا۔ ایک دوسرے سے جھگڑو گے، ایک دوسرے پر الزام رکھو گے، ایک دوسرے پر لعنت بھیجو گے۔
ہر گروہ دوسرے گروہ پر پھٹکار برسائے گا، سب دوست دشمن بن جائیں گے، ہاں پرہیزگار نیک کار اہل ایمان آج بھی دوسرے کے خیر خواہ اور دوست رہیں گے، کفار سب کے سب میدان قیامت کے دن ٹھوکریں کھا کھا کر بالآخر جہنم میں جائیں گے، کوئی اتنا بھی نہ ہوگا کہ ان کی کسی طرح کی مدد کر سکے۔ فآمن له لوط وقال انی مهاجر الى ربی انه هو العزیز الحکیم ووهبنا له اسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب واتيناه اجره في الدنيا وانه في الاخرة لمن الصالحين۔ لوط علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام پر ایمان لائے اور کہنے لگے کہ میں اپنے رب کی طرف ہجرت کرنے والا ہوں، وہ بڑے ہی غالب اور حکیم ہے، ہم نے ابراہیم کو اسحاق و یعقوب عطا فرمایا اور ہم نے نبوت اور کتاب ان کی اولاد میں کر دی اور ہم نے دنیا میں بھی اسے ثواب دیا اور آخرت میں وہ صالح لوگوں میں سے ہے۔ سامعین ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ ابراہیم علیہ السلام اور لوط علیہ السلام، کہا جاتا ہے کہ لوط علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے تھے، لوط ابن ہارون ابن آزر۔ آپ کی ساری قوم سے ایک تو لوط علیہ السلام ایمان لائے تھے اور ایک سارا رضی اللہ عنہ جو آپ کی بیوی تھی۔ ایک روایت میں ہے کہ جب آپ کی بیوی صاحبہ کو اس ظالم بادشاہ نے اپنے سپاہیوں کے ذریعے اپنے پاس بلوایا تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا کہ دیکھو میں نے اپنا رشتہ تم سے بھائی بہن کا بتلایا ہے، تم بھی یہی کہنا، کیونکہ اس وقت دنیا پر میرے اور تمہارے سوا کوئی مؤمن نہیں۔ یہ روایت بخاری مسلم کی ہے۔ تو ممکن ہے کہ اس سے مراد یہ ہو کہ کوئی شوہر بیوی ہمارے سوا ایماندار نہیں۔ لوط علیہ السلام آپ پر ایمان تو لائے تھے مگر اسی وقت ہجرت کر کے شام چلے گئے تھے، پھر اہل سدوم کی طرف نبی بنا کر بھیج دیے گئے تھے جیسا کہ بیان گزرا اور آئے گا انشاءاللہ۔ ہجرت کا ارادہ یا تو لوط علیہ السلام نے ظاہر فرمایا کیونکہ ضمیر کا مرجع اقرب تو یہی ہے، یا ابراہیم علیہ السلام نے جیسے کہ ابن عباس رضی اللہ عنہما اور ضحاک رحمہ اللہ کا بیان ہے، تو گویا لوط علیہ السلام کے ایمان لانے کے بعد آپ نے اپنی قوم سے دستبرداری کر لی اور اپنا ارادہ ظاہر کیا کہ اور کسی جگہ جاؤں، شاید وہاں والے اللہ والے بن جائیں۔ عزت اللہ تعالیٰ کی اور اللہ کے رسول اور مؤمنوں کی ہے، حکمت والے اقوال افعال تقدیر اور شریعت اللہ کی ہے۔ قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں لوط علیہ السلام کوفے سے ہجرت کر کے شام کے ملک کی طرف گئے، چنانچہ تفسیر میں جریر طبری میں حدیث ہے کہ ہجرت کے بعد کی ہجرت ابراہیم علیہ السلام کی ہجرت گاہ کی طرف ہوگی، اس وقت زمین پر بدترین لوگ باقی رہ جائیں گے جنہیں زمین تھوک دے گی اور اللہ تعالیٰ ان سے نفرت کریں گے اور انہیں آگ سوروں اور بندروں کے ساتھ ہکاتی پھرے گی، راتوں کو دنوں کو انہی کے ساتھ رہے گی اور ان کی جھڑن کھاتی رہے گی۔ سنن ابی داؤد کی روایت میں ہے جو ان میں سے پیچھے رہے گا اسے یہ آگ کھا جائے گی اور مشرق کی طرف سے کچھ لوگ میری امت میں ایسے نکلیں گے جو قرآن پڑھیں گے لیکن ان کے گلے سے نیچے نہیں اترے گا، ان کے ایک جتھے کے خاتمے کے بعد دوسرا گروہ کھڑا ہوگا، یہاں تک کہ آپ نے 20 سے بھی زیادہ بار اسے دہرایا، یہاں تک کہ انہی کے آخری گروہ میں دجال نکلے گا۔ پھر آگے اللہ نے فرمایا ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو اسحاق نامی بیٹا دیا اور اسحاق کو یعقوب نامی بیٹا، جیسے فرمان ہے کہ جب خلیل الرحمن ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو اور ان کے معبودوں کو چھوڑ دیا تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو اسحاق و یعقوب علیہ السلام دیا اور ہر ایک کو نبی بنایا۔ اس میں یہ بھی اشارہ ہے کہ پوتا بھی آپ کی موجودگی میں ہو جائے گا، اسحاق بیٹے تھے اور یعقوب علیہ السلام پوتے تھے۔ اور آیت میں ہے کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کی بیوی صاحبہ سارہ کو اسحاق دی اور اسحاق کے پیچھے ان کے بیٹے یعقوب کی بشارت دی اور فرمایا کہ قوم کو چھوڑنے کے بدلے اللہ تعالیٰ تمہارے گھر کی بستی یہ دیں گے جس سے تمہاری آنکھیں ٹھنڈی رہیں۔ پس ثابت ہوا کہ یعقوب علیہ السلام اسحاق علیہ السلام کے فرزند تھے، یہی سنت سے بھی ثابت ہے۔ قرآن کی اور آیت میں ہے اللہ نے فرمایا اے نبی کہ آپ اس وقت موجود تھے جب یعقوب علیہ السلام کی موت کا وقت آیا تو وہ اپنے لڑکوں سے کہنے لگے کہ تم میرے بعد کس کی عبادت کرو گے، تو ان کے بچوں نے ان جواب میں کہا آپ کے اور آپ کے والد ابراہیم اسماعیل اسحاق علیہ السلام کے، اللہ کی جو اکتا اور واحد ولا شریک ہے۔ بخاری اور مسلم کی حدیث میں ہے رسول اللہ نے فرمایا کہ کریم بن کریم بن کریم بن کریم یوسف بن یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم علیہ السلام ہے،
ابن عباس رضی اللہ عنہما سے جو مرضی ہے کہ اسحاق و یعقوب علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کے فرزند تھے، اس سے مراد فرزند کے فرزند کو فرزند کہہ دینا ہے، یہ نہیں کہ سربی فرزند دونوں تھے بلکہ بیٹے اور پھر بیٹے کے بیٹے پوترے تھے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما تو کہا، ایک ادنا آدمی بھی ایسی ٹھوکر نہیں کھا سکتا، ہم نے انہی کی اولاد میں کتاب و نبوت رکھ دی۔ خلیل کا خطاب ابراہیم علیہ السلام کو ملا، امام انہیں کہا گیا، پھر ان کے بعد انہی کی نسل میں نبوت و حکمت رہی۔ بنی اسرائیل کے تمام انبیاء یعقوب ابن اسحاق ابن ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام تک تو یہ سلسلہ یہی چلا۔ بنی اسرائیل کے اس آخری پیغمبر نے اپنی امت کو صاف کہہ دیا کہ میں تمہیں نبی عربی قریشی ہاشمی خاتم الرسل سید اولاد آدم کی بشارت دیتا ہوں، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، جنہیں اللہ تعالیٰ نے چن لیا ہے۔ آپ اسماعیل علیہ السلام کی نسل میں سے تھے، اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا اور نبی نہیں ہوا، علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم۔ ہم نے انہیں دنیا کے ثواب بھی دیے اور آخرت کی نیکیاں بھی عطا فرمائی، دنیا میں رزق وسیع، جگہ پاک، بیوی نیک، سیرت جمیل اور ذکر حسن دیا، ساری دنیا کے دلوں میں آپ کی محبت ڈال دی، باوجود یہ کہ اپنی اطاعت کی توفیق روز بروز اور زیادہ دی، کامل اطاعت گزاری کی توفیق کے ساتھ دنیا کی بھلائیاں بھی عطا فرمائیں اور آخرت میں بھی صالحین میں رکھا، جیسے اللہ کا فرمان ہے، ابراہیم علیہ السلام مکمل فرمبردار تھے، موحد تھے، مشرکوں میں نہ تھے، آخرت میں بھلے لوگوں کے ساتھی ہوئے۔ اللہ ہم سب کو بھی ابراہیم خلیل الرحمن علیہ السلام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام انبیاء کے دین توحید پر تا موت قائم رکھے، اور ہمیں شرک، بدعات، کفر اور منکرات و حرام اشیاء سے اپنی پناہ میں رکھے۔ وَلُوطًا إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ إِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ مَا سَبَقَكُمْ بِهَا مِنْ أَحَدٍ مِنَ الْعَالَمِينَ فَإِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ وَتَقْطَعُونَ السَّبِيلَ وَتَأْتُونَ فِي نَادِيكُمُ الْمُنكَرَ فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين قال رب انصرني على القوم المفسدين۔ اور لوط علیہ السلام کا بھی اے نبی ذکر کیجئے، جبکہ انہوں نے اپنی قوم سے فرمایا کہ تم تو اس بدکاری پر اتر آئے ہو جسے تم سے پہلے دنیا بھر میں کسی نے نہیں کیا، کیا تم مردوں کے پاس آتے ہو اور راستے بند کرتے ہو اور اپنی عام مجلسوں میں بے حیائیوں کے کام کرتے ہو؟ اس کے جواب میں آپ کی قوم نے بجوز اس کے اور کچھ نہیں کہا کہ بس جا، اگر سچا ہے تو ہمارے پاس رب تعالیٰ کا عذاب لے آ۔ لوط علیہ السلام نے دعا کی کہ پروردگار، اس مفسد قوم پر میری مدد فرمائیے۔ سامعین، ان آیاتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ قوم لوط کی مشہور بدخصلتی، لوطیوں کی مشہور بدخصلتی سے لوط علیہ السلام انہیں روکتے ہیں کہ تم جیسی خباثت تم سے پہلے تو کوئی جانتا ہی نہ تھا، کفر، تکذیب رسول، اللہ کے حکم کی مخالفت تو خیر اور بھی کرتے رہے، مگر مردوں سے حاجت روائی تو کسی نے بھی نہیں کی۔ دوسری بدخصلت ان میں یہ تھی کہ راستے روکتے تھے، ڈاکے ڈالتے تھے، قتل و فساد کرتے تھے، مال لوٹ لیتے تھے، مجلسوں میں علن اعلان بری باتیں اور لغو حرکتیں کرتے تھے، کوئی کسی کو نہیں روکتا تھا، یہاں تک کہ بعض کا قول ہے کہ لواقت بھی علن اعلان کرتے تھے، یعنی ہوموسیکشوالٹی۔ گویا سوسائٹی کا ایک مشغلہ یہ بھی تھا، ہوائیں نکال کر ہنستے تھے، یعنی پاد مار کر، مینڈھے لڑواتے، مرغ لڑواتے اور بدترین برائیاں کرتے تھے اور علن اعلان مزے لے لے کر گناہ کرتے تھے، سیٹیاں بجاتے تھے، کبوتر بازی کرتے تھے، ننگے ہو جاتے تھے، کفر، عناد، سرکشی، ضد اور ہر دھرمی یہاں تک کہ بڑی ہوئی تھی کہ نبی کے سمجھانے پر کہنے لگے، جا جا، بس نصیحت چھوڑ، جن عذابوں سے ڈرا رہا ہے انہیں لے آ، تو ہم بھی تیری سچائی دیکھیں۔ عاجز آ کر بالآخر لوط علیہ السلام نے بھی اللہ تعالیٰ کے آگے ہاتھ پھیلا دیے کہ اللہ، ان فساد مچانے والوں پر مجھے غلبہ دیجئے، میری مدد کیجئے۔ وَلَمَّا جَاءَتْ رُسُولُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى قَالُوا إِنَّا مُهْلِكُو أَهْلِ هَذِهِ الْقَرْيَةِ إِنَّ أَهْلَهَا كَانُوا ظَالِمِينَ قَالَ إِنَّ فِيهَا لُوطًا قَالُوا نَحْنُ أَعْلَمُ بِمَنْ فِيهَا لَنُنَجِّيَنَّهُ وَأَهْلَهُ إِلَّا امْرَأَتَهُ
كانت من الغابرين ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيئ بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون اور جب ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے ابراہیم علیہ السلام کے پاس بشارت لے کر پہنچے کہنے لگے کہ اس بستی والوں کو ہم ہلاک کرنے والے ہیں یقیناً یہاں کے رہنے والے گنہگار ہیں ابراہیم علیہ السلام کہنے لگے اس میں تو لوط ہیں فرشتوں نے کہا یہاں جو ہیں ہم انہیں بخوبی جانتے ہیں لوط کو اور ان کے خاندان کو سوائے ان کی بیوی کے ہم بچا لیں گے البتہ وہ عورت یعنی ان کی بیوی پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہے پھر جب ہمارے قاصد لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے تو وہ ان کی وجہ سے غمگین ہوئے اور دل ہی دل میں رنج کرنے لگے قاصدوں نے کہا آپ نہ خوف کھائیے نہ آزردہ ہوئیے ہم آپ کو ماں آپ کے متعلقین سے بچا لیں گے مگر آپ کی بیوی کہ وہ عذاب کے لیے باقی رہ جانے والوں میں سے ہوگی ہم اس بچی والوں پر آسمانی عذاب نازل کرنے والے ہیں اس وجہ سے کہ یہ بے حکم ہو رہے ہیں البتہ ہم نے اس بچی کو سری عبرت کی نشانی بنا دیا ان لوگوں کے لیے جو عقل رکھتے ہیں سامعین اگلی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے قوم لوط کی تباہی و بربادی لوط علیہ السلام کی جب نہ مانی گئی بلکہ سنی بھی نہ گئی تو آپ نے اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کی جس پر فرشتے بھیجے گئے بشکل انسانی یہ فرشتے پہلے بطور مہمان تھے ابراہیم علیہ السلام کے گھر آئے آپ نے ضیافت کا سامان تیار کیا اور ان کے سامنے لا رکھا جب دیکھا کہ انہیں اس کی رغبت نہیں تو دل ہی دل میں ابراہیم علیہ السلام خوف زدہ ہو گئے تو فرشتوں نے ان کی دلجوئی شروع کی اور خبر دی کہ ایک نیک بچہ ان کے ہاں پیدا ہوگا سارا رضی اللہ عنہا ابراہیم علیہ السلام کی جو بیوی تھی جو وہاں موجود تھی یہ سن کر تعجب کرنے لگی جیسے کہ سورہ ہود اور سورہ حجر میں مفصل تفسیر گزر چکی ہے اب فرشتوں نے اپنا اصلی ارادہ ظاہر کیا جسے سن کر خلیل الرحمن ابراہیم علیہ السلام کو خیال آیا کہ اگر وہ لوگ کچھ اور ڈھیل دیے جائیں تو کیا عجب کے راہ راست پر آ جائیں اس لیے فرمانے لگے کہ وہاں تو لوط اللہ کے نبی بھی ہیں فرشتوں نے جواب دیا ہم ان سے غافل نہیں ہیں ہمیں حکم ہے کہ انہیں اور ان کے خاندان کو بچا لیں ہاں ان کی بیوی تو بے شک ہلاک ہوگی کیونکہ وہ اپنی قوم کے کفر میں ان کا ساتھ دیتی رہی ہے یہاں سے رخصت ہو کر خوبصورت بلوغت کے قریب بچوں کی صورتوں میں یہ اللہ کے دونوں فرشتے لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے انہیں دیکھتے ہی لوط علیہ السلام شش و سنج میں پڑ گئے کہ اگر انہیں اپنے پاس ٹھہراتا ہوں تو ان کی خبر پاتے ہی میری قوم کے کفار بھڑ بھڑا کر آ جائیں گے اور مجھے بھی تنگ کریں گے اور انہیں بھی پریشان کریں گے اگر نہیں ٹھہراتے تو یہ انہی کے ہاتھ پڑ جائیں گے یعنی میری قوم کے جو بد ہیں قوم کی خصلت سے آپ واقف تھے اس لیے ناخوش اور رنجیدہ ہو گئے لیکن فرشتوں نے ان کی یہ گھبراہٹ دور کر دی کہ آپ گھبرائیے نہیں رنجیدہ نہ ہو جائیے ہم تو رب کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں آپ کی قوم کو غارت کرنے کے لیے آئے ہیں آپ اور آپ کا خاندان بجوز آپ کی اہلیہ کیے تو بچ جائے گا باقی ان سب پر آسمانی عذاب آئے گا اور انہیں ان کی بدکاری کا نتیجہ دکھایا جائے گا پھر جبریل علیہ السلام نے ان کی بستیوں کو زمین سے اٹھایا اور آسمان تک لے گئے اور وہاں سے الٹ دیں پھر ان پر ان کے نام کے نشاندار پتھر برسائے گئے اور جس عذاب الہی کو وہ دور سمجھ رہے تھے وہ قریب ہی نکل آیا ان کی بستیوں کی جگہ ایک کڑوے گندے اور بدبودار پانی کی جھیل رہ گئی جو لوگوں کے لیے عبرت حاصل کرنے کا ذریعہ بنے اور عقل مند لوگ اس ظاہری نشان کو دیکھ کر ان کی بری طرح کی ہلاکت کو یاد کر کے اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں پر دلیری نہ کریں عرب کے سفر میں رات دن یہ منظر ان کے پیش نظر تھا وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَارْجُوا الْيَوْمَ الْآخِرَ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ فَكَذَّبُوهُ فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ مدین کی طرف ہم نے ان کے بھائی شعیب علیہ السلام کو بھیجا انہوں نے کہا اے میری قوم کے لوگوں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو قیامت کے دن کی توقع رکھو اور زمین میں فساد نہ کرتے پھرو مگر ان کی قوم والوں نے جھٹلایا آخر انہیں زلزلے نے پکڑ لیا
اور وہ اپنے گھروں میں بیٹھے کے بیٹھے مردہ ہو کر رہ گئے۔ سامعین روایتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ اہل مدین کا حال، اللہ تعالیٰ کے بندے اور اللہ کے سچے رسول شعیب علیہ السلام نے مدین میں اپنی قوم کو بات کیا، انہیں اللہ وحدہ لا شریک لہ کی عبادت کا حکم دیا، انہیں اللہ تعالیٰ کے عذابوں سے اور اللہ کی سزاؤں سے ڈرایا، انہیں قیامت کے ہونے کا یقین دلا کر فرمایا کہ اس دن کے لیے کچھ تیاریاں کر لو، اس دن کا خیال رکھو، لوگوں پر ظلم و زیادتی نہ کرو، اللہ کی زمین میں فساد نہ کرو، برائیوں سے الگ رہو۔ ان میں ایک عیب یہ بھی تھا، یعنی آپ کی قوم میں، کہ ناپ تول میں کمی کرتے تھے، لوگوں کے حق مارتے، ڈاکے ڈالتے تھے، راستے بند کر دیتے تھے، ساتھ ہی اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول شعیب علیہ السلام سے کفر کرتے تھے۔ انہوں نے اپنے پیغمبر کی نصیحتوں پر کان تک نہ دھرا بلکہ انہیں جھوٹا کہا، اس بنا پر ان پر عذاب الہی برس پڑا، سخت بھونچال آیا اور ساتھ ہی اتنی تیز و تند آواز آئی کہ دل اڑ گئے اور روحیں جسموں سے پرواز کر گئیں اور گھڑی کی گھڑی سب کا ڈھیر ہو گیا۔ ان کا پورا قصہ سورہ آراف اور سورہ شعراء میں تفصیل سے گزر چکا ہے۔ وعاد وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان وعملهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين فكلا أخذنا بذنبه ومنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون۔ اور ہم نے عادیوں اور سمودیوں کو بھی غارت کیا جن کے بعد مکانات تمہارے سامنے ظاہر ہیں، شیطان نے انہیں ان کی بدعمالیاں آراستہ کر دکھائی تھی اور انہیں راہ سے روک دیا تھا، باوجود یہ کہ یہ آنکھوں والے اور ہوشیار تھے، اور قارون اور فرعون اور حامان کو بھی، ان کے بعد موسیٰ علیہ السلام کھلے کھلے معجزے لے کر آئے تھے، پھر بھی انہوں نے زمین میں تکبر کیا لیکن ہم سے آگے بڑھنے والے نہ ہو سکے۔ پھر تو ہر ایک کو ہم نے اس کے گناہ کے وبال میں گرفتار کر لیا، ان میں سے بعض پر ہم نے پتھروں کا میہ برسایا اور ان میں سے بعض کو زوردار سخت آواز میں دبوچ لیا اور ان میں سے بعض کو ہم نے زمین میں دھسا دیا اور ان میں سے بعض کو ہم نے ڈبو دیا۔ اللہ تعالیٰ ایسے نہ تھے کہ ان پر ظلم کرے، بلکہ یہی لوگ اپنی جانوں پر ظلم کیا کرتے تھے۔ سامعین روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ قوم عاد اور سمود بھی فنا کے گھاٹ میں۔ قوم عاد حود علیہ السلام کی قوم تھے، احقاف میں رہتے تھے جو یمن کے شہروں میں حضر موت کے قریب ہے۔ سمودی صالح علیہ السلام کی قوم کے لوگ تھے، یہ حجر میں بستے تھے جو وادی القرا کے قریب ہے۔ پہلے عرب کے راستے میں ان کی بستی آتی تھی جسے یہ بخوبی جانتے تھے۔ قارون ایک دولت مند شخص تھا جس کے بھرپور خزانوں کی کنجیاں ایک جماعت کی جماعت اٹھاتی تھی۔ فرعون مصر کا بادشاہ تھا اور حامان اس کا وزیر اعظم تھا۔ اسی کے زمانے میں موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے گفتگو کرنے والے نبی تھے، وہ فرعون اور حامان اور اس کی قوم کی طرف بھیجے گئے تھے۔ یہ دونوں قبطی کافر تھے، یعنی فرعون اور حامان۔ جب ان کی سرکشی حد سے گزر گئی، اللہ تعالیٰ کی توحید کے منکر ہو گئے، رسولوں کو ایذائیں دی اور ان کی نامانی، تو اللہ تعالیٰ نے ان سب کو طرح طرح کے عذابوں سے ہلاک کیا۔ قوم عاد پر ہوائیں بھیجی، انہیں اپنی قوت و طاقت کا بڑا گھمنڈ تھا، کسی کو اپنے مقابلے کا نہ جانتے تھے۔ ان پر ہوا بھیجی جو بڑی تیز و تند تھی، جو ان پر زمین کے پتھر اڑا اڑا کر برسانے لگی، بلاخر زور پکڑتے پکڑتے یہاں تک بڑھ گئی کہ انہیں اچک لے جاتی اور آسمان کے قریب لے جا کر پھر گرا دیتی، سر کے بل گرتے اور سر الگ ہو جاتا، اور ایسے ہو جاتے جیسے کھجور کے درخت جن کے تنے الگ ہوں اور شاخیں جدا ہوں۔ قوم سمود پر حجت الہی پوری ہوئی، دلائل دیے گئے، ان کی طلب کے موافق پتھر میں سے ان کے دیکھتے ہوئے اونٹنی نکلی، لیکن تاہم انہیں ایمان نصیب نہ ہوا بلکہ طغیانی سرکشی میں بڑھتے رہے۔ اللہ تعالیٰ کے نبی صالح علیہ السلام کو دھمکانے اور ڈرانے لگے اور ایمانداروں سے بھی کہنے لگے کہ ہمارے شہر چھوڑ دو ورنہ ہم تمہیں سنسار کر دیں گے۔ انہیں ایک چیخ سے پارا پارا کر دیا، دل دہل گئے، کلیجے اڑ گئے اور سب کی روحیں جسموں سے نکل گئیں۔
قارون نے سرکشی اور تکبر کیا، طغیانی اور بڑائی کی، رب اعلیٰ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی، زمین میں فساد مچا دیا، اکڑ اکڑ کر چلنے لگا، اپنی رنٹر بل دیکھنے لگا، اترانے لگا اور پھولنے لگا، بس اللہ تعالیٰ نے اسے ماں اس کے محلات کے زمین دوست کر دیا جو آج تک گھٹتا چلا جا رہا ہے۔ فرعون، حامان اور ان کے لشکروں کو صبح ہی صبح ایک ہی گھڑی میں دریا باز کر دیا، ان میں سے ایک بھی نہ بچا جو ان کا نام تو کر لیتا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ جو کچھ کیا، کچھ ان پر ظلم نہ تھا بلکہ ان کے ظلم کا بدلہ تھا، ان کے کرتوت کا پھل تھا، ان کی کرنی کی بھرنی تھی۔ یہ بیان یہاں بطور لف و نشر کے ہے، اولاً جھٹلانے والی امتوں کا ذکر ہوا، پھر ان میں سے ہر ایک کو عذابوں سے ہلاک کرنے کا۔ کسی نے کہا ہے کہ سب سے پہلے جن پر پتھروں کا مینا برسانے کا ذکر ہے، ان سے مراد لوطی ہیں، یعنی لوط علیہ السلام کی قوم والے، اور غرق کی جانے والی قوم قوم نوح ہے۔ لیکن یہ قول ٹھیک نہیں، ابن عباس رضی اللہ عنہما سے یہ مرضی تو ہے لیکن سند میں انقطاع ہے۔ ان دونوں قوموں کی ہلاکت کا ذکر اسی صورت میں بتفصیل بیان ہو چکا ہے۔ پھر بہت سے فاصلے کے بعد یہ بیان ہوا ہے، قتادہ رحمہ اللہ کی یہ بھی مرضی ہے کہ پتھروں کا مینا جن پر برسایا گیا ان سے مراد قوم لوط ہیں، اور جنہیں چیخ سے ہلاک کیا گیا ان سے مراد شعیب علیہ السلام کی قوم ہے، لیکن یہ قول بھی آیتوں سے دور دراز ہے، واللہ اعلم۔ مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون۔ جن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے سوا اور کار ساز مقرر کر رکھے ہیں ان کی مثال مکڑی کی سی ہے کہ وہ بھی ایک گھر بنا لیتی ہے یعنی جالا، حالانکہ تمام گھروں سے زیادہ بودا گھر مکڑی کا گھر ہی ہے یعنی جالا، کاش کہ وہ جان لیتے۔ اللہ تعالیٰ ان تمام چیزوں کو جانتے ہیں جنہیں وہ اللہ کے سوا پکار رہے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ زبردست اور ذی حکمت ہے۔ ہم ان مثالوں کو لوگوں کے لیے بیان فرما رہے ہیں، انہیں صرف علم والے ہی جانتے ہیں۔ سامعین، ابھی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ حقیقت شرک پر ایک عمدہ مثال، جو لوگ اللہ رب العالمین کے سوا اوروں کی پرستش اور پوجا پاٹ کرتے ہیں، ان کی کمزوری اور بے علمی کا بیان ہو رہا ہے، یہ ان سے مدد روزی اور سختی میں کام آنے کے امیدوار رہتے ہیں۔ ان کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی مکڑی کے جالے میں بارش اور دھوپ اور سردی سے پناہ کا ہے، اگر ان میں علم ہوتا تو یہ خالق یعنی اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر مخلوق سے یعنی پیرانے پیر، بزرگوں، ولیوں، ندیوں، فرشتوں، جن، شیاطین، بتوں، درگاہوں سے امیدیں وابستہ نہ کرتے، پر ان کا حال ایمانداروں کے حال کے بالکل برعکس ہے۔ وہ ایک مضبوط کڑے کو تھامے ہوئے ہیں اور یہ لوگ مکڑی کے جالے میں اپنا سر چھپائے ہوئے ہیں۔ مؤمن کا دل اللہ تعالیٰ کی طرف، اس کا جسم اعمال صالحہ کی طرف مشغول ہے، اور اس کافر و مشرک شخص کا دل مخلوق کی طرف اور جسم اس کی پرستش کی طرف جھکا ہوا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ مشرکوں کو ڈرا رہے ہیں کہ وہ ان سے، ان کے شرک سے اور ان کے جھوٹے معبودوں سے خوب آگاہ ہے، انہیں ان کی شرارت کا وہ مزہ چکھائیں گے کہ یہ یاد کریں۔ انہیں ڈھیل دینے میں بھی اللہ کی مصلحت و حکمت ہے، نہ یہ کہ اللہ تعالیٰ علیم ان سے بے خبر ہو۔ ہم نے تو مثالوں سے بھی مسائل سمجھا دیے، لیکن ان کے سوچنے سمجھنے کا مادہ، ان میں غور و فکر کرنے کی توفیق صرف با عمل علماء کو ہوتی ہے جو اپنے علم میں پورے ہیں۔ اس آیت سے ثابت ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی بیان کردہ مثالوں کو سمجھ لینا سچے علم کی دلیل ہے۔ عامر بن مرار رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ کلام اللہ نے قرآن مجید کی جو آیت میری تلاوت میں آئے اور اس کا تفصیلی معنی مطلب میری سمجھ میں نہ آئے تو میرا دل دکھتا ہے، مجھے سخت تکلیف ہوتی ہے، اور میں ڈرنے لگتا ہوں کہ کہیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک میری گنتی جاہلوں میں تو نہیں ہو گئی، کیونکہ فرمان الہی یہی ہے کہ ہم ان مثالوں کو لوگوں کے سامنے پیش کر رہے ہیں لیکن سوائے عالموں کے انہیں دوسرے سمجھ نہیں سکتے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے مبارک کلام کی صحیح سمجھ، اپنے نبی کے مبارک فرامین اور آپ کے ساتھی اصحاب کرام رضی اللہ عنہم اور تابعین و تبع تابعین، ائمہ، محدثین و مفسرین کی مستند اخبار کی روشنی میں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔
خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کو اور زمین کو مصلحت اور حق کے ساتھ پیدا کیا ہے، اور بے شک ایمان والوں کے لیے تو اس میں بڑی بھاری دلیل ہے. سامعین ابھی ساتھ کی تفصیل سماعت کیجیے. خالق حقیقی یعنی اللہ کا ذکر. اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی قدرت کا بیان ہو رہا ہے کہ تنے تنہا اللہ ہی نے آسمانوں کو اور زمینوں کو پیدا فرمایا. اللہ نے انہیں کھیل تماشے کے طور پر یا لغو و بیکار نہیں بنایا، بلکہ اس لیے کہ یہاں لوگوں کو بسائے، پھر ان کی نیکیاں بدیاں دیکھے، اور قیامت کے دن ان کے اعمال کے مطابق انہیں جزا و سزا دے، بروں کو ان کی بدعمالیوں پر سزا اور نیکوں کو ان کی نیکیوں پر بہترین بدلہ. اتل ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون. جو کتاب ہے نبی آپ کی طرف وحی کی گئی ہے، اسے پڑھتے رہیے اور نماز کے پابند رہیے. یقیناً نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے. بے شک اللہ تعالیٰ کا ذکر بہت بڑی چیز ہے، اور تم جو کچھ کر رہے ہو اس سے اللہ تعالیٰ خبردار ہیں. سامعین رسالت کی تفسیر سماعت کیجیے. نماز بے حیائی سے روکتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ایمانداروں کو حکم دے رہے ہیں کہ وہ قرآن کریم کی تلاوت کرتے رہیں اور اسے اوروں کو بھی سنائیں، اور نمازوں کو نگہبانی اور پابندی سے پڑھتے رہا کریں. نماز انسان کو ناشائستہ کام اور نالائق حرکتوں سے باز رکھتی ہے. درر المنصور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے دور ہی ہوتا چلا جائے گا. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے ایک موقوف روایت میں وردی ہے کہ جو نمازی بھلے کاموں والا اور برے کاموں سے بچنے والا نہ ہو، سمجھ لو کہ اس کی نماز اسے اللہ تعالیٰ سے اور دور کرتی جا رہی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو نماز کی بات نہ مانے اس کی نماز نہیں. نماز بے حیائی اور بد فعلیوں سے روکتی ہے. اس کی اطاعت یہ ہے کہ ان واہی کاموں سے نمازی رک جائے. شعیب علیہ السلام سے جب ان کی قوم نے کہا کہ اے شعیب، کیا تمہیں تمہاری نماز حکم کرتی ہے، تو سفیان رحمہ اللہ نے اس کی تفسیر میں فرمایا کہ ہاں اللہ تعالیٰ کی قسم، نماز حکم بھی کرتی ہے اور منع بھی کرتی ہے. عبداللہ رضی اللہ عنہ سے کسی نے کہا، فلاں شخص بڑی لمبی نماز پڑھتا ہے. آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، نماز اسے نفع دیتی ہے جو اس کا کہا مانے. میری تحقیق میں اوپر جو مرفوع روایات بیان ہوئی، اس کا ہی موقوف ہونا ہی زیادہ صحیح ہے واللہ اعلم. بزدار نے ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے کہا، اللہ کے رسول، فلاں شخص نماز پڑھتا ہے لیکن چوری نہیں چھوڑتا. رسول اللہ نے فرمایا، ان قریب اس کی نماز اس کی یہ برائی چھوڑا دے گی. یہ روایت مسند احمد کی ہے. چونکہ نماز اللہ تعالیٰ کے ذکر کا نام ہے، اسی لیے اس کے بعد ہی فرمایا، یاد الہی بڑی چیز ہے. اللہ تعالیٰ تمہاری تمام باتوں سے اور تمہارے کل کاموں سے باخبر ہیں. ابو العالیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، نماز میں تین چیزیں ہیں، اگر یہ نہ ہو تو نماز نماز نہیں. ایک، اخلاص و خلوص. دوسرا، اللہ تعالیٰ کا خوف. اور تیسرا، اللہ تعالیٰ کی یاد. اخلاص سے تو انسان نیک ہو جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ڈر سے انسان گناہوں کو چھوڑ دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے یعنی قرآن اسے بھلائی برائی بتا دیتا ہے، وہ حکم بھی کرتا ہے اور منع بھی کرتا ہے. ابن عون انصاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جب تو نماز میں ہو تو نیکی میں ہے، اور نماز تجھے فحش اور منکر سے بچائے ہوئے ہے، اور اتنے جو کچھ تو ذکر ربانی کر رہا ہے وہ تیرے لیے بڑی ہی فائدے کی چیز ہے. حماد رحمہ اللہ کا قول ہے کہ کم سے کم حالت نماز میں تو برائیوں سے بچا رہے گا. ایک راوی سے ابن عباس رضی اللہ عنہما کا یہ قول مانی ہے کہ جو بندہ اللہ تعالیٰ کی یاد کرتا ہے، اللہ تعالیٰ بھی اسے یاد کرتے ہیں. اس نے کہا، ہمارے ہاں جو صاحب ہیں وہ تو کہتے ہیں کہ مطلب اس کا یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری یاد کریں گے، اور یہ بہت بڑی چیز ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اس نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 152 پڑھی، فذکرونی اذکرکم، کہ تم اے بندو میری یاد کرو، میں تمہاری یاد کروں گا. اسے سن کر ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اس نے سچ کہا، یعنی دونوں مطلب درست ہیں، یہ بھی اور وہ بھی. اور خود ابن عباس رضی اللہ عنہ سے بھی یہ تفسیر مروی ہے. عبداللہ بن ربیعہ رحمہ اللہ کے ایک مرتبہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے دریافت فرمایا،
کہ اس جملے کا مطلب جانتے ہو؟ انہوں نے کہا ہاں. اس سے مراد نماز میں سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر وغیرہ کہنا ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا، تو نے عجیب بات کہی، یہ یوں نہیں ہے، بلکہ مقصود یہ ہے کہ حکم کے اور منع کے وقت اللہ تعالیٰ کا تمہیں یاد کرنا تمہارے ذکر اللہ سے بہت بڑا اور بہت اہم ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، ابو الدرداء، سلمان فارسی رضی اللہ عنہ وغیرہ سے بھی یہی مرضی ہے، اور اسی کو امام ابن جریر رحمہ اللہ پسند فرماتے ہیں. وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ وَقُولُوا آمَنَّا بِالَّذِي أُنْزِلَ إِلَيْنَا وَأُنْزِلَ إِلَيْكُمْ وَإِلَٰهُنَا وَإِلَٰهُكُمْ وَاحِدٌ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ. اور اہل کتاب کے ساتھ بہت مہذب طریقے سے مناظرہ کرو، مگر ان کے ساتھ جو ان میں سے انصاف ہیں، اور صاف اعلان کر دیا کرو کہ ہمارا تو اس کتاب پر بھی ایمان ہے جو ہم پر اتاری گئی ہے، اور اس پر بھی جو تم پر نازل فرمائی گئی ہے. ہمارے تمہارے ہم دونوں کے معبود ایک ہی ہیں، یعنی اللہ تعالی. ہم سب اللہ ہی کے حکم بردار ہیں. سامعین، اب اشارہ کی تفصیل سماعت کیجئے. اہل کتاب یہود و نصارہ سے مناظرے کے اصول. قتادہ رحمہ اللہ وغیرہ تو فرماتے ہیں کہ یہ آیت جہاد کے حکم کی آیت کے ساتھ منسوخ ہے. اب تو یہی ہے کہ یاد اسلام قبول کریں، یا جزیہ ادا کریں، یا لڑائی لڑیں. لیکن اور بزرگ مفسرین کا قول ہے کہ یہ حکم باقی ہے. جو یہودی یا نصرانی دینی امور کو سمجھنا چاہے، اسے مہذب طریقے پر سلجھے ہوئے پیرائے سے سمجھا دینا چاہیے. کیا عجب کہ راہ راست اختیار کر لے. جیسے سورہ نحل کی آیت نمبر 125 میں اللہ نے فرمایا، ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ، کہ اے نبی اللہ تعالیٰ کی راہ کی دعوت حکمت اور بہترین نصیحت کے ساتھ لوگوں کو دیجیے. موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کو جب فرعون کی طرف بھیجا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جس کا ذکر سورہ طہٰ کی آیت نمبر 44 میں ہے، فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ أَوْ يَخْشَى، یعنی اس سے، یعنی فرعون سے نرمی سے گفتگو کرنا، کیا عجب کہ وہ نصیحت قبول کر لے اور اس کا دل پگھل جائے. یہی قول امام ابن جریر رحمہ اللہ کا پسندیدہ ہے، اور ابن زید رحمہ اللہ سے بھی یہی مرضی ہے. ہاں، ان میں سے جو ظلم پر اڑ جائیں اور ضد اور تعصب برتیں، حق قبول کرنے سے انکار کر دیں، تو پھر مناظرے مباحثے بے سود ہیں. پھر تو جدال و قتال کا حکم ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ حدید کی آیت نمبر 25 میں فرمایا، لقد ارسلنا رسولنا بالبینات الآیہ، یعنی ہم نے رسولوں کو واضح دلیلوں کے ساتھ بھیجا اور ان کے ہمراہ کتاب و میزان نازل فرمائی تاکہ لوگوں میں عدل و انصاف کا قیام ہو سکے، اور ہم نے لوہا بھی نازل فرمایا ہے جس میں سخت لڑائی ہے. پس حکم الہی یہ ہے کہ بھلائی سے اور نرمی سے جو نہ مانے اس پر بھی سختی کی جائے، جو لڑے اس سے لڑا جائے. ہاں، یہ اور بات ہے کہ ماتحتی میں رہ کر جزیہ ادا کرے. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ جس کے کھڑے کھوٹے ہونے کا تمہیں یقین علم نہ ہو تو اس کی تکذیب کی طرف قدم نہ بڑھاؤ، اور نہ بے تعمل تصدیق کر دیا کرو. ممکن ہے کسی امر حق کو تم جھٹلا دو، اور ممکن ہے کسی باطل کی تصدیق کر بیٹھو. پس شرطیہ تصدیق کرو، یعنی کہہ دو کہ ہمارے اللہ تعالیٰ کی ہر بات پر ایمان ہے. اگر تمہاری پیش کردہ چیز اللہ کی نازل کردہ ہے تو ہم اسے تسلیم کرتے ہیں، اور اگر تم نے تبدیل و تحریف کر دی ہے تو ہم اسے نہیں مانتے. صحیح بخاری میں ہے کہ اہل کتاب تورات کو عبرانی زبان میں پڑھتے اور ہمارے سامنے عربی میں اس کا ترجمہ کرتے. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہ تم انہیں سچا کہو نہ جھوٹا، بلکہ تم آمنا باللذی سے آخر آیت تک پڑھ دیا کرو. یہاں یہ بھی خیال رہے کہ ان اہل کتاب کی اکثر و بیشتر باتیں تو غلط اور جھوٹی ہوتی ہیں. عموماً بہتان اور افتراء ہوتا ہے. ان میں تحریف و تبدل، تغیر و تعویل رواج پا چکی ہے، اور صداقت ایسی رہ گئی ہے کہ گویا کچھ بھی نہیں. پھر ایک بات اور بھی ہے کہ بالفرض تشبیہ ہو تو ہمیں کیا فائدہ؟ ہمارے پاس تو اللہ تعالیٰ کی تازہ، جدید اور کامل کتاب قرآن مجید ہے. چنانچہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اہل کتاب سے تم کچھ بھی نہ پوچھو، وہ خود جب کے گمراہ ہیں تو تمہاری رہبری کیا کریں گے. ہاں، یہ ہو سکتا ہے کہ ان کی کسی سچی بات کو تم جھٹلا دو، یا ان کی کسی جھوٹی بات کو تم سچ کہہ دو. یاد رکھو، ہر اہل کتاب کے دل میں اپنے دین کا ایک تعصب ہے، جیسے کہ مال کی خواہش ہے. صحیح بخاری میں ہے کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں،
تم اہل کتاب سے سوالات کیوں کرتے ہو؟ تم پر تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ابھی ابھی کتاب نازل ہوئی ہے قرآن مجید، جو بالکل خالص ہے، جس میں باطل نہ ملا جلا نہ مل جل سکے۔ تم سے تو خود رب تعالیٰ نے فرما دیا کہ اہل کتاب نے اللہ تعالیٰ کے دین کو بدل ڈالا، اللہ تعالیٰ کی کتاب میں تغیر کر دیا اور اپنے ہاتھوں کی لکھی ہوئی کتابوں کو اللہ تعالیٰ کی کتاب کہنے لگے اور دنیاوی نفع حاصل کرنے لگے۔ کیونکہ بھلا تمہارے پاس جو علم الہی ہے کیا وہ تمہیں کافی نہیں کہ تم ان سے دریافت کرو؟ دیکھو تو کس قدر ستم ہے کہ ان میں سے تو ایک بھی تم سے کبھی کچھ نہ پوچھے اور تم ان سے دریافت کرتے پھرو۔ صحیح بخاری میں ہے کہ ایک مرتبہ امیر معاذ رضی اللہ عنہ نے مدینہ منورہ میں قریش کی ایک جماعت کے سامنے فرمایا کہ دیکھو، ان تمام اہل کتاب میں اور ان کی باتیں بیان کرنے والوں میں سب سے اچھے اور سچے کعب الاحبار رحمہ اللہ ہیں، لیکن باوجود اس کے بھی ان کی باتوں میں بھی ہم کبھی کبھی جھوٹ پاتے ہیں۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ عمدن جان بوجھ کر جھوٹ بولتے ہیں، بلکہ جن کتابوں پر انہیں اعتماد ہے وہ خود گیلی سوکھی سب جمع کر لیتے ہیں۔ ان میں خود سچ جھوٹ صحیح غلط بھرا پڑا ہے، ان میں مضبوط ذی علم حافظوں کی جماعت تھی ہی نہیں۔ یہ تو اسی امت مرحومہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ اس میں بہترین دل و دماغ والے اور اعلیٰ فہم و ذکا والے اور عمدہ حفظ و اتقان والے لوگ اللہ تعالیٰ نے پیدا کر دیے، لیکن پھر بھی آپ دیکھیے کہ کس قدر موضوعات کا ذخیرہ جمع ہو گیا ہے اور کس طرح لوگوں نے باتیں گھڑ لی ہیں۔ گو محدثین نے اس باطل کو حق سے بالکل جدا کر دیا، فالحمدللہ۔ بس یہاں پر ایک انتہائی اہم نقطے کی طرف نشاندہی کرنا اکثر ضروری ہے کہ محدثین نے جن اسرائیلی روایات کو قبول کر کے انہیں مقام استشہاد پر پیش کیا ہے اور اس سے دریغ پکڑی ہے، تو ہمیں ان کے قبول کرنے اور ان کو تسلیم کرنے میں تامل نہیں ہونا چاہیے۔ رہی بات جھوٹی اور من گھڑت اور باطل روایات کی، تو ان کو محدثین نے الحمدللہ چھانٹ دیا ہے، جن کے ذکر کرنے کی ہمیں چندہ ضرورت نہیں۔ وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ فَالَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يُؤْمِنُونَ بِهِ وَمِنْ هَؤُلَاءِ مَنْ يُؤْمِنُ بِهِ وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا الْكَافِرُونَ وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِنْ قَبْلِهِ مِنْ كِتَابٍ وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ إِذًا لَارْتَابَ الْمُبْطِلُونَ بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون۔ اور ہم نے اسی طرح آپ کی جانب اے نبی اپنی کتاب نازل فرمائی ہے، پس جنہیں ہم نے کتاب دی ہے وہ اس پر ایمان لاتے ہیں اور ان میں سے بعض اس پر ایمان رکھتے ہیں، ہماری آیتوں کا انکار صرف کافر ہی کرتے ہیں۔ اس سے پہلے آپ اے نبی کوئی کتاب نہ پڑھتے تھے اور نہ کسی کتاب کو اپنے ہاتھ سے لکھتے تھے کہ یہ باطل پرست لوگ شک و شبے میں پڑھتے، بلکہ یہ قرآن تو روشن آیتیں ہیں جو اہل علم کے سینوں میں محفوظ ہیں۔ ہماری آیتوں کا منکر بدو ستم گاروں کے اور کوئی نہیں۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکھنا پڑھنا جانتے تھے؟ فرمان ہے کہ جیسے ہم نے اگلے انبیاء پر اپنی کتابیں نازل فرمائی تھیں، اسی طرح یہ کتاب یعنی قرآن مجید ہم نے اے ہمارے آخر رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر نازل فرمایا ہے۔ بس اہل کتاب میں سے جن لوگوں نے ہماری کتاب کی قدر کی اور اس کی تلاوت کا حق ادا کیا، وہ جہاں اپنی کتابوں پر ایمان لائے، اس پر یعنی قرآن مجید کو بھی مانتے ہیں جو پاکیزہ تر ہے، جیسے عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ اور جیسے سلمان فارسی رضی اللہ عنہ وغیرہ، اور ان لوگوں یعنی قریش وغیرہ میں سے بھی بعض لوگ اس پر ایمان لاتے ہیں۔ ہاں، جو لوگ باطل سے حق کو چھپانے والے اور سورج کی روشنی سے آنکھیں بند کرنے والے ہیں، وہ تو اس کے بھی منکر ہیں۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان میں مدت العمر تک رہ چکے ہوں، اس قرآن کے نازل ہونے سے پہلے اپنی عمر کا ایک بڑا حصہ ان میں گزار چکے ہیں، انہیں خوب معلوم ہے کہ آپ پڑھے لکھے نہیں، ساری قوم اور سارا ملک بخوبی علم رکھتا ہے کہ آپ محض امی ہیں، نہ لکھنا جانتے ہیں نہ پڑھنا۔ پھر آج جو آپ ایک انوکھی فصیح و بلیغ اور پر از حکمت کتاب پڑھتے ہیں، ظاہر ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ آپ اس حالت میں کہ ایک حرف پڑھے ہوئے نہیں، خود تصنیف کو تعلیم کر نہیں سکتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی صفت اگلی کتابوں میں تھی، جیسے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف کی آیت نمبر 157 میں فرمایا،
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل الآية. يعني جو لوگ پیروی کرتے ہیں اس رسول و نبی امی کی جس کی صفات وہ اپنی کتاب تورات و انجیل میں لکھی ہوئی پاتے ہیں، جو انہیں نیکیوں کا حکم کرتے ہیں اور برائیوں سے روکتے ہیں. لطف یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے معصوم نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ لکھنے سے دور ہی رکھے گئے. ایک سطر کیا مانے ایک حرف بھی لکھنا آپ کو نہ آتا تھا. رسول اللہ نے کافی مقرر کر لیے تھے جو وحی الہی کو لکھ لیتے تھے، اور ضرورت کے وقت شاہان دنیا سے خط و کتابت بھی وحی کرتے تھے. پچھلے فقہا میں سے قاضی ابو الولید باجی رحمہ اللہ وغیرہ نے کہا ہے کہ حدیبیہ کے دن خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے جملہ صلح نامے میں لکھا تھا کہ ھذا ما قضى علیہ محمد بن عبد اللہ، یعنی یہ وہ شرائط ہیں جن پر محمد بن عبد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ کیا. لیکن یہ قول درست نہیں. یہ وہم قاضی صاحب کو بخاری کی اس روایت سے پڑا ہے جس میں یہ الفاظ ہیں کہ ثم اخذ فكتب، یعنی پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود آپ اس مشتدان کو لے کر اس میں لکھا. لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے لکھنے کا حکم دیا، جیسے بخاری ہی کی دوسری روایت سے یہ ثابت ہوتا ہے جس میں ہے کہ ثم امر فكتب، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر حکم دیا اور لکھا گیا. مشرق و مغرب کے تمام علماء کا یہی مذہب ہے، بلکہ امام بادی وغیرہ پر انہوں نے اس قول کا بہت سخت رد کیا ہے اور اس سے بیزاری ظاہر کی ہے، اور اس قول کی تردید اپنے اشعار اور خطبوں میں بھی کی ہے. لیکن یہ بھی خیال رہے کہ قاضی صاحب وغیرہ کا یہ خیال ہرگز نہیں کہ رسول اللہ اچھی طرح لکھنا جانتے تھے، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ آپ کا یہ جملہ صلح نامے پر لکھ لینا رسول اللہ کا ایک معجزہ تھا، جیسا کہ بخاری مسلم وغیرہ میں ہے. رسول اللہ کا فرمان ہے کہ دجال کی دونوں آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہوا ہوگا، اور ایک روایت میں ہے کہ کا فا را لکھا ہوا ہوگا جسے ہر مؤمن پڑھ لے گا، یعنی اگرچہ ان پڑھ ہو تب بھی اسے پڑھ لے گا. یہ مؤمن کی ایک کرامت ہوگی. اسی طرح یہ فقرہ لکھ لینا اللہ تعالیٰ کے نبی کا ایک معجزہ تھا. یہ مطلب اس کا ہرگز نہیں کہ رسول اللہ لکھنا جانتے تھے یا آپ نے سیکھا تھا. بعض لوگ ایک روایت پیش کرتے ہیں جس میں ہے کہ رسول اللہ کا انتقال نہ ہوا جب تک کہ رسول اللہ نے لکھنا نہ سیکھ لیا. یہ روایت بالکل ضعیف ہے، بلکہ محض بے اصل ہے. قرآن کریم کی اس آیت کو دیکھیے کہ کس قدر تاکید کے ساتھ رسول اللہ کے پڑا ہوا ہونے کا انکار کرتی ہے، اور کتنی سختی کے ساتھ پرزور الفاظ میں اس کا بھی انکار کرتی ہے کہ رسول اللہ لکھنا جانتے ہوں. یہ جو فرمایا کہ داہنے ہاتھ سے، یہ باعتبار غالب کے کہہ دیا ہے، ورنہ لکھا تو دائیں ہاتھ سے ہی جاتا ہے. اسی طرح سورہ انعام آیت نمبر 38 ولا طائر يطير بجناحيه میں ہے، کیونکہ ہر پرندہ اپنے پروں سے ہی اڑتا ہے. پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان پڑھ ہونا بیان فرما کر ارشاد ہوتا ہے کہ اگر آپ پڑھے لکھے ہوتے تو یہ باطل پرست رسول اللہ کی نسبت شک کرنے کی گنجائش پاتے کہ اگلے انبیاء علیہ السلام کی کتابوں سے پڑھ لکھ کر نقل کر لیتے ہیں، لیکن یہاں تو ایسا نہیں. تعجب ہے کہ باوجود ایسا نہ ہونے کے پھر بھی یہ لوگ ہمارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ الزام لگاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ اگلوں کی کہانیاں ہیں جو اس نے لکھ لی ہیں، وہی اس کے سامنے صبح شام پڑھی جاتی ہیں. باوجود یہ کہ خوب جانتے ہیں کہ ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھے لکھے نہیں. ان کے اس قول کے جواب میں جناب باری تعالی عز اسمہ نے فرمایا، انہیں جواب دیجئے کہ اسے اس اللہ تعالی نے نازل فرمایا ہے جو زمین و آسمان کی پوشیدگیوں کو جانتے ہیں. یہاں فرمایا بلکہ یہ روشن آیتیں ہیں جو اہل علم کے سینوں میں ہیں. خود آیات واضح صاف اور سلجھے ہوئے الفاظ میں ہیں، پھر علماء پر ان کا سمجھنا، یاد کرنا، پہچاننا سب آسان. جیسے اللہ نے سورہ قمر کی آیت نمبر 10 میں فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، یعنی ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے بالکل آسان کر دیا ہے، پس کیا کوئی ہے جو اس سے نصیحت حاصل کرے. صحیح بخاری اور مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر نبی کو ایسی چیز دی گئی جس کے باعث لوگ ان پر ایمان لائے، مجھے ایسی چیز وہی رب تعالیٰ دی گئی ہے جو اللہ تعالیٰ نے میری طرف نازل فرمائی ہے، تو مجھے ذات ربانی سے امید ہے کہ تمام نبیوں کے تابع داروں سے زیادہ میرے تابع دار ہوں گے. صحیح مسلم کی حدیث میں فرمانے والی تعالیٰ ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کو آزماؤں گا اور آپ کی وجہ سے لوگوں کی بھی آزمائش کر لوں گا،
میں آپ پر ایسی کتاب نازل فرماؤں گا جسے پانی دھو نہیں سکے، آپ اسے سوتے جاگتے پڑھتے رہیں گے۔ مطلب یہ ہے کہ گو اس کے حروف پانی سے دھو دیے جائیں لیکن وہ ضائع ہونے سے محفوظ ہے، جیسا کہ مسند احمد، مسند ابی اعلی وغیرہ میں حدیث ہے کہ اگر قرآن کسی چمڑے میں ہو تو اسے آگ نہیں جلائے گی، اس لیے کہ وہ سینوں میں محفوظ ہے، زبانوں پر آسان ہے، دلوں میں موجود ہے اور اپنے لفظ اور معنی کے اعتبار سے ایک جیتا جاگتا معجزہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اگلی کتابوں میں اس امت کی ایک صفت یہ بھی مروی ہے کہ انا جیلہم فی صدورہم، ان کی کتاب ان کے سینوں میں ہوگی۔ امام ابن جریر رحمہ اللہ اسے پسند فرماتے ہیں کہ معنی یہ ہے بلکہ علم اس کا کہ تو اس کتاب سے پہلے کوئی کتاب نہیں پڑھتا تھا اور نہ اپنے ہاتھ سے کچھ لکھتا تھا، یہ آیات بینات اہل کتاب کے زیر علم لوگوں کے سینوں میں موجود ہیں۔ قتادہ اور ابن جریر رحمہ اللہ سے بھی یہی منقول ہے اور پہلا قول حسن بصری رحمہ اللہ کا ہے اور یہی بروایت اوفی ابن عباس سے منقول ہے اور یہی بحات رحمہ اللہ نے کہا اور یہی زیادہ ظاہر ہے، واللہ اعلم۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ ہماری آیتوں کا جھٹلانا قبول نہ کرنا یہ حد سے گزر جانے والوں اور ضدی لوگوں کا ہی کام ہے، جو نہ حق کو سمجھتے ہیں اور نہ اس کی طرف مائل ہوتے ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے جس کا ترجمہ ہے، جن پر آپ کے رب تعالیٰ کی بات اے نبی ثابت ہو چکی ہے وہ ہرگز ایمان نہ لائیں گے اگرچہ ان کے پاس سب نشانیاں آ جائیں، یہاں تک کہ وہ المناک عذابوں کا مشاہدہ کر لیں۔ وقالوا لولا انزل عليه آيات من ربه قل انما الآيات عند الله وانما انا نذير مبين اولم يكفهم انا انزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم ان في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون۔ اور کہتے ہیں کہ اس پر کچھ نشانات اس کے رب تعالیٰ کی طرف سے کیوں نہیں اتارے گئے؟ اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ نشانات تو سب اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں، میری حیثیت تو صرف کھلم کھلا آگاہ کر دینے والے کی ہے، کیا انہیں یہ کافی نہیں کہ ہم نے اے نبی آپ پر کتاب نازل فرما دی جو ان پر پڑھی جا رہی ہے، اس میں رحمت بھی ہے اور نصیحت بھی ہے ان لوگوں کے لیے جو ایماندار ہیں۔ اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ مجھ میں اور تم میں اللہ تعالیٰ کا گواہ ہونا کافی ہے، وہ اللہ تعالیٰ آسمان و زمین کی ہر چیز کے عالم ہے، جو لوگ باطل کے ماننے والے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے کفر کرنے والے ہیں وہ زبردست نقصان اور گھاٹے میں ہیں۔ سامعین ولایتوں کی تفسیر سماعت کیجئے، کیا قرآن کا معجزہ کافی نہیں ہے؟ کافروں کی ضد، تکبر اور ہٹ دھرمی بیان ہو رہی ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی ہی نشانی طلب کی جیسی کہ صالح علیہ السلام سے ان کی قوم نے مانگی تھی، پھر اپنے نبی اکرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں کہ ان کفار و مشرکین کو جواب دیجئے کہ آیتیں، معجزے اور نشانات دکھانا میرے بچ کی بات نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہے، اگر اللہ نے تمہاری نیک نیتیں دیکھی تو وہ معجزے دکھائیں گے، اور اگر تم اپنی ضد اور انکار سے بڑھ بڑھ کر باتیں ہی بنا رہے ہو تو اللہ تعالیٰ تم سے ہرگز بھی دبے ہوئے نہیں کہ اللہ کی چاہت تمہاری چاہت کے تابع ہو جائے، جو تم مانگو وہ خواہ مخواہ کر ہی دکھائے۔ جیسے اور آیت میں اللہ نے فرمایا کہ آیتیں بھیجنے سے ہمیں کوئی مانع نہیں بجز اس کے کہ اگلے لوگ بھی برابر انکار ہی کرتے رہے، سمودیوں کو دیکھو، ہماری نشانی اونٹنی جو ان کے پاس آئی انہوں نے اس پر ظلم ڈھایا، کہہ دو کہ میں تو صرف ایک مبلغ ہوں، پیامبر ہوں، قاصد ہوں، میرا کام تمہارے کانوں تک اللہ تعالیٰ کی وحی کو پہنچا دینا ہے، میں نے تو تمہیں تمہارا برا بھلا سمجھا دیا، نیک بد سجھا دیا، اب تم جانو تمہارا کام جانے، ہدایت ولالت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، وہ اگر کسی کو گمراہ کر دیں تو ایسے شخص کی رہبری کوئی نہیں کر سکتا۔ چنانچہ اور جگہ ہے اللہ نے فرمایا، اے نبی آپ پر ان کی ہدایت کا ذمہ نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا کام ہے اور اللہ کی چاہت پر موقوف ہے، بھلا اس فضول گوئی کو دیکھو کہ کتاب عزیز ان کفار و مشرکین کے پاس آ چکی جس کے کسی طرف سے باطل اس کے پاس بھی نہیں بھٹک سکتا، اور انہیں اب تک نشان کی طلب ہے، حالانکہ یہ تو تمام معجزات سے بڑھ کر معجزہ ہے، تمام دنیا کے فصیح و بلیغ اس کے معارضے سے
اور اس جیسا کلام پیش کرنے سے عاجز آ گئے. پورے قرآن کا تو معارضہ کیا کرتے, 10 سورتوں کا بلکہ 1 سورت کا معارضہ بھی باوجود چیلنج کے نہ کر سکے, تو کیا اتنا بڑا اور بھاری معجزہ انہیں کافی نہیں جو اور معجزہ طلب کرنے بیٹھے ہیں؟ یہ تو وہ پاک کتاب ہے جس میں گزشتہ باتوں کی خبر ہے اور ہونے والی باتوں کی پیشن گوئی ہے اور جھگڑوں کا فیصلہ ہے, اور یہ اس کی زبان سے پڑھی جاتی ہے جو محض امی ہے, جس نے کسی سے الف با بھی نہیں پڑھا, جو ایک حرف لکھنا نہیں جانتے, بلکہ جو اہل علم کی صحبت میں بھی کبھی نہیں بیٹھے اور کتاب پڑھتے ہیں جس سے اگلی کتابوں کی بھی صحت و عدم و صحت معلوم ہوتی ہے, جس کے الفاظ میں حلاوت ہے, جس کے نظم میں ملاحت ہے, جس کے انداز میں فصاحت, جس کے بیان میں بلاغت ہے, جس کا طرز دلربا ہے, جس کا سیاق دلچسپ ہے, جس میں دنیا بھر کی خوبیاں موجود ہیں. خود بنی اسرائیل کے علماء بھی اس کی تصدیق پر مجبور. اگلی کتابیں جس پر شاہد ہیں, بھلے لوگ جس کی مداح اور قائل و عالم ہیں. اس اتنے بڑے معجزے قرآن مجید کی موجودگی میں کسی اور معجزے کی طلب محض گریز ہے. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ اس میں ایمان والوں کے لیے رحمت و نصیحت ہے. یہ قرآن حق کو ظاہر کرنے والا, باطل کو برباد کرنے والا ہے. اگلوں کے واقعات تمہارے سامنے رکھ کر تمہیں نصیحت و عبرت کا موقع دیتا ہے. گنہگاروں کے انجام دکھا کر تمہیں گناہوں سے روکتا ہے. کہہ دو کہ مجھ میں اور تم میں اللہ تعالیٰ گواہ ہیں اور اللہ کی گواہی کافی ہے. وہ تمہاری تکذیب و سرکشی کو اور میری سچائی اور خیر خواہی کو بخوبی جانتے ہیں. اگر میں اللہ پر جھوٹ باندھتا تو اللہ تعالیٰ ضرور مجھ سے انتقام لے لیتے. وہ ایسے لوگوں کو بے انتقام نہیں چھوڑتے, جیسے خود اللہ کا فرمان ہے کہ اے لوگوں, اگر یہ رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھ پر ایک بات بھی گھڑ لیتے تو میں ان کا داہنا ہاتھ پکڑ کر ان کی رگے جان کاٹ دیتا اور کوئی نہ ہوتا جو انہیں میرے ہاتھ سے چھڑا سکے. چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنوایا جا رہا ہے کہ میری سچائی ان پر روشن ہے اور میں اللہ ہی سے بھیجا ہوا ہوں اور اللہ کا نام لے کر اللہ ہی کی کہی ہوئی باتیں ان سے کہتا ہوں, اس لیے وہ اللہ تعالیٰ میری تائید کرتے ہیں اور مجھے روز بروز غلبہ دیتے جاتے ہیں اور مجھ سے معجزات پر معجزات ظاہر کراتے جاتے ہیں. وہ زمین و آسمان کے غیب کے جاننے والے ہیں, اللہ پر ایک ذرہ بھی پوشیدہ نہیں. باطل کو ماننے والے اور اللہ تعالیٰ کو نہ ماننے والے ہی نقصان یافتہ اور ذلیل ہیں. قیامت کے دن انہیں ان کی بدعمالی کا نتیجہ بھگتنا پڑے گا, اور جو سرکشیاں یہاں کی ہیں سب کا مزہ چکھنا پڑے گا. بھلا اللہ تعالیٰ کو نہ ماننا اور بتوں اور درگاہوں کو ماننا, اس سے بڑھ کر اور ظلم کیا ہوگا؟ وہ اللہ تعالیٰ علم والے ہیں اور حکمت والے ہیں. اللہ تعالیٰ ایسے ظالموں کو ضرور بدلا دیں گے. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَوْلَا أَجَلٌ مُّسَمًّى لَّجَاءَهُمُ الْعَذَابُ وَلَيَأْتِيَنَّهُم بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. يَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ. يَوْمَ يَغْشَاهُمُ الْعَذَابُ مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ وَيَقُولُ ذُوقُوا مَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. اور یہ کافر لوگ, اے نبی, آپ سے عذاب کی جلدی کر رہے ہیں. اگر میری طرف سے مقرر کیا ہوا وقت نہ ہوتا تو ابھی تک ان کے پاس عذاب آ چکتا. یہ یقینی بات ہے کہ اچانک ان کی بے خبری میں ان کے پاس عذاب آ پہنچیں گے. یہ عذابوں کی جلدی مچا رہے ہیں. تسلی رکھیں, جہنم کافروں کو گھیر لینے والی ہے. اس دن ان کے اوپر تلے سے انہیں عذاب ڈھانپ رہے ہوں گے اور کہہ رہے ہوں گے کہ اب اپنے بدعمال کا مزہ چکھو. سامعین, ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. مشرکین کی حد دھرمی اور عذاب کا مطالبہ. مشرکوں کا اپنی جہالت سے عذاب الہی کا طلب کرنا بیان ہو رہا ہے. یہ نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی یہی کہتے تھے اور خود اللہ تعالیٰ سے بھی یہی دعائیں کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ, اگر یہ آپ کی طرف سے حق ہے تو آپ ہم پر آسمان سے پتھر برسائیے, ہمیں اور کوئی دردناک عذاب دیجیے. یہاں انہیں جواب ملتا ہے کہ رب العالمین یہ بات مقرر کر چکے ہیں کہ ان کفار کو قیامت کے دن عذاب ہوں گے. اگر یہ نہ ہوتا تو ان کے مانگتے ہی عذاب کی محیط بادل ان پر برس پڑتے. اب بھی یقین مانیں کہ یہ عذاب آئیں گے اور ضرور آئیں گے, بلکہ ان کی بے خبری میں اچانک اور ایک بہ ایک آ پڑیں گے. یہ عذابوں کی جلدی مچا رہے ہیں اور جہنم بھی انہیں چاروں طرف سے گھیرے ہوئے ہیں, یعنی یقیناً انہیں عذاب ہوں گے. ابن عباس رضی اللہ عنہما سے منقول ہے کہ وہ جہنم یہی بحر اخضر ہے,
ستارے اسی میں جھڑیں گے اور سورج چاند اسی میں بے نور کر کے ڈال دیے جائیں گے اور یہ بھڑک اٹھے گا اور جہنم بن جائے گا۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ اس دن انہیں نیچے اوپر سے آنکھ ڈھانک لے گی، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ آراف کی آیت نمبر 41 میں فرمایا، لہم من جہنم مہاد ومن فوقہم غواش، ان کے لیے جہنم ہی اوڑھنا بچھونا ہے۔ اور سورہ زمر کی آیت نمبر 16 میں فرمایا، لہم من فوقہم ظلل من النار ومن تحتہم ظلل، یعنی ان کے اوپر نیچے سے آگ ہی کا فرش اور سائبان ہوگا۔ اور سورہ انبیاء کی آیت نمبر 39 میں فرمایا، لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم، یعنی کاش کے کافر اس وقت کو جان لیں جبکہ نہ اپنے آگے سے آگ کو ہٹا سکیں گے نہ پیچھے سے۔ ان آیتوں سے معلوم ہو گیا کہ ہر طرف سے ان کفار کو آگ کھا رہی ہوگی، آگے سے، پیچھے سے، اوپر سے، نیچے سے، دائیں سے، بائیں سے، تو اس پر رب عالم کی دانت دپٹ اور مصیبت ہوگی۔ ادھر ہر وقت کہا جائے گا، لو اب عذاب کے مزے چکھو۔ بس ایک تو وہ ظاہری جسمانی عذاب، دوسرا یہ باطنی روحانی عذاب۔ اسی کا ذکر اللہ نے سورہ قمر کی آیت نمبر 48 میں فرمایا، یوم یسحبون، اور سورہ طور کی آیت نمبر 13، یوم یدعون، یعنی جبکہ جہنم میں اوندھے منہ گھسیٹے جائیں گے اور کہا جائے گا کہ لو اب آنکھ کے عذاب کا مزہ چکھو۔ جس دن انہیں دھکے دے دے کر جہنم میں ڈالا جائے گا اور کہا جائے گا، یہ وہ جہنم ہے جسے تم جھٹلاتے رہے، اب بتاؤ جادو ہے یا تم اندھے ہو، جاؤ اب جہنم میں چلے جاؤ، اب تمہارا صبر کرنا نہ کرنا اکساں ہے، تمہیں تمہارے اعمال کا بدلہ بھگتنا ضروری ہے۔ یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعۃ فإیای فاعبدون کل نفس ذائقۃ الموت ثم إلينا ترجعون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين الذين صبروا على ربهم يتوكلون وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ اے میرے ایماندار بندو، میری زمین بہت کشادہ ہے تو تم میری ہی عبادت کرتے رہو، ہر جاندار موت کا مزہ چکھنے والا ہے اور تم سب ہماری ہی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ جو لوگ ایمان لائے اور نیک کام کیے انہیں ہم قطعاً جنت کے ان بلند بالا خانوں میں جگہ دیں گے جن کے نیچے چشمے بہ رہے ہیں، جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ کام کرنے والوں کا کیا ہی اچھا اجر ہے جنہوں نے صبر کیا اور اپنے رب تعالیٰ پر بھروسہ رکھتے ہیں۔ بہت سے جانور ہیں جو اپنی روزی اٹھائے نہیں پھرتے، ان سب کو اور تمہیں بھی اللہ تعالیٰ ہی روزی دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ بڑے ہی سننے والے اور علم والے ہیں۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجئے۔ موت قریب ہے، آخرت کی تیاری کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت میں ایمان والوں کو ہجرت کا حکم دیتے ہیں کہ جہاں وہ دین کو قائم نہ رکھ سکتے ہوں وہاں سے اس جگہ چلے جائیں جہاں ان کے دین میں انہیں آزادی رہے۔ اللہ تعالیٰ کی زمین بہت کشادہ ہے، جہاں وہ فرمانی الہی کے ماتحت اللہ تعالیٰ کی عبادت و توحید بجا لا سکیں وہاں چلے جائیں۔ چنانچہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم پر جبکہ مکے کی رہائش مشکل ہو گئی تو وہ ہجرت کر کے حبشہ چلے گئے تاکہ امن و امان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے دین پر قیام کر سکیں۔ وہاں سے سمجھدار دیندار بادشاہ اسحمہ نجاشی رحمہ اللہ نے ان کی پوری تائید و نصرت کی اور وہاں وہ بہت عزت اور خوشی سے رہے تھے۔ پھر اس کے بعد باجازت ربانی دوسرے صحابہ رضی اللہ عنہم نے اور خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کی۔ بعد میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم میں سے ہر ایک مرنے والا اور میرے سامنے حاضر ہونے والا ہے، تم خواہ کہیں ہو موت کے پنجے سے نجات نہیں پا سکتے، بس تمہیں زندگی بھر اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں اور اللہ کے راضی کرنے میں رہنا چاہیے تاکہ مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے ہاں جا کر برائی میں نہ پھنسو۔ ایماندار نیک اعمال لوگوں کو اللہ تعالیٰ جنت عدن کی بلند و بالا منزلوں میں پہنچائیں گے جن کے نیچے قسم قسم کی نہریں بہ رہی ہیں، کہیں صاف شفاف پانی کی، کہیں شراب طہور کی، کہیں شہد کی، کہیں دودھ کی۔ یہ چشمے خود بخود جہاں جنتی ہیں چاہیں بہنے لگیں گے، یہ وہاں ہمیشہ رہیں گے، نہ وہاں سے نکالے جائیں نہ ہٹائے جائیں،
نہ وہ نعمتیں ختم ہو نہ ان میں گھاٹا آئے. مؤمنوں کے نیک اعمال پر جنتی بالا خانے انہیں مبارک ہوں جنہوں نے اپنے سچے دین پر صبر کیا اور اللہ تعالیٰ کی طرف ہجرت کی, اللہ کے دشمنوں کو ترک کیا, اپنے اقربا اور اپنے گھر والوں کو اللہ کی راہ میں چھوڑا, اللہ کی نعمتوں اور اللہ کی انعامات کی امید پر دنیا کے عیش و عشرت پر لات مار دی. ابن ابی حاتم میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنت میں ایسے بالا خانے ہیں جن کا ظاہر باطن سے نظر آتا ہے, اللہ تعالیٰ نے انہیں ان کے لیے بنایا ہے جو کھانا کھلائیں, خوش کلام نرم گو ہوں, روزے نماز کے پابند ہو اور راتوں کو جبکہ لوگ سوئے ہوئے ہوں یہ نمازیں پڑھتے ہوں, اپنے کل احوال میں دینی ہو یا دنیاوی اپنے رب تعالیٰ پر کامل بھروسہ رکھتے ہوں. پھر آگے اللہ نے فرمایا کہ رزق کسی جگہ کے ساتھ مخصوص نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کا تقسیم کیا ہوا رزق عام ہے اور ہر جگہ ہے, جو جہاں ہو اسے وہیں وہ پہنچ جاتا ہے. مہاجرین کے رزق میں ہجرت کے بعد اللہ تعالیٰ نے وہ برکتیں دی کہ یہ دنیا کے کناروں کے مالک ہو گئے. تو فرمایا کہ بہت سے جانور ہیں جو نہ اپنے رزق کے جمع کرنے کی طاقت رکھتے ہیں نہ اسے حاصل کرنے کی, نہ وہ کل کے لیے کوئی چیز اٹھا کر رکھتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے ذمے ان کی روزیاں ہیں, پروردگار انہیں ان کے رزق پہنچا دیتے ہیں. تمہارا رزق بھی اے انسانوں اللہ ہی کے ذمے ہیں اور اس کو دینے والے بھی اللہ ہی ہیں. وہ کسی مخلوق کو کسی حالت میں کسی وقت نہیں بھولتے, چوٹیوں کو ان کے سوراخوں میں, پرندوں کو آسمان و زمین کی خلا میں, مچھلیوں کو پانی میں وہی رزق پہنچاتے ہیں جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ ہود کی آیت نمبر 6 میں فرمایا وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ الْآیَةِ, یعنی کوئی جانور روئے زمین پر ایسا نہیں کہ اس کی روزی اللہ تعالیٰ کے ذمے نہ ہو, وہی ان کے ٹھہرنے اور رہنے سہنے کی جگہ کو بخوبی جانتے ہیں, یہ سب اللہ کی روشن کتاب میں موجود ہے. یہ مشہور ہے کہ کبرے کے بچے جب نکلتے ہیں تو ان کے پر و بال سفید ہوتے ہیں, یہ دیکھ کر کوا ان سے نفرت کر کے بھاگ جاتا ہے, کچھ دنوں کے بعد ان پروں کی رنگت سیاہ پڑ جاتی ہے, تب ان کے ماں باپ آتے ہیں اور انہیں دانا وغیرہ کھلاتے ہیں. ابتدائی ایام میں جب کہ ماں باپ ان چھوٹے بچوں سے متنفر ہو کر بھاگ جاتے ہیں اور ان کے پاس جنہی آتے, اس وقت اللہ تعالیٰ چھوٹے چھوٹے مچھر ان کے پاس بھیج دیتے ہیں, وہی ان کی غذا بن جاتے ہیں. عرب کے شعراء نے اسے نقل کیا ہے وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ فَأَنَّى يُؤْفَكُونَ اللَّهُ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ لَهُ إِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن نَّزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ مِن بَعْدِ مَوْتِهَا لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ. اور اگر آپ اے نبی ان کفار و مشرکین سے دریافت کریں کہ زمین و آسمان کے خالق اور سورج چاند کو کام میں لگانے والے کون ہیں, تو ان کا جواب یہی ہوگا کہ اللہ تعالیٰ. پھر کدھر الٹے جا رہے ہیں, اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں سے جسے چاہے فراخ روزی دیتے ہیں اور جسے چاہے تنگ, یقیناً اللہ تعالیٰ ہر چیز کے جاننے والے ہیں. اور اگر آپ اے نبی ان سے سوال کریں کہ آسمان سے پانی اتار کر زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کر دینے والے کون ہیں, تو یقیناً ان کا جواب یہی ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ہیں. اقرار کر کے ہر تعریف اللہ تعالیٰ ہی کے لیے سزاوار ہے, ہاں ان میں سے اکثر بے عقل ہیں. سامعین اب آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. رزق کی فراخی اور تنگی اللہ کے اختیار میں ہے, اللہ تعالیٰ ثابت کرتے ہیں کہ معبود برحق صرف وہی ہے. خود مشرکین بھی اس بات سے قائل ہیں کہ آسمان و زمین کے پیدا کرنے والے, سورج چاند کو مسخر کرنے والے, دن رات کو پے در پے لانے والے, خالق رازق, موت و حیات پر قادر صرف اللہ تعالیٰ ہی ہے. وہ خوب جانتے ہیں کہ غنا یعنی توانگری کے لائق کون ہے اور فقر کے لائق کون. اپنے بندوں کی مصلحتیں اللہ کو پوری طرح معلوم ہیں. پس جب کہ مشرکین خود مانتے ہیں کہ تمام چیزوں کے خالق صرف اللہ تعالیٰ ہیں, سب پر قادر صرف وہی ہیں, پھر اللہ کے سوا دوسروں کی عبادت کیوں کرتے ہیں اور اللہ کے سوا دوسروں پر بھروسہ اور اعتماد کیوں کریں جبکہ ملک کے مالک وہی تنہا اللہ ہی تو ہیں, تو عبادتوں کے لائق بھی وہی اکیلے ہیں. توحید ربوبیت کو مان کر پھر توحید الوہیت سے انحراف عجیب چیز ہے. قرآن کریم میں توحید ربوبیت کے ساتھ ہی توحید الوہیت کا ذکر بکثرت ہے.
اس لیے کہ توحید و ربوبیت کے قائل مشرکین مکہ تھے، تو انہیں قائل معقول کر کے پھر توحید الوہیت کی طرف دعوت کی جاتی ہے۔ مشرکین حج و عمرے میں لبئی پکارتے ہوئے بھی اللہ تعالیٰ کے لا شریک ہونے کا اقرار کرتے تھے، کہتے تھے لبیک لا شریک لک الا شریکا ہوا لک تملکہ وما ملک، یعنی اے اللہ ہم حاضر ہوئے آپ کا کوئی شریک نہیں مگر ایسے شریک کے جن کے مالک اور جن کے ملک کے مالک بھی آپ ہی ہیں۔ یہ روایت صحیح مسلم کی ہے۔ وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون۔ اور دنیا کی یہ زندگانی تو محض کھیل تماشا ہے، البتہ سچی زندگی تو آخرت کا گھر ہے اگر یہ جانتے ہوں۔ یہ لوگ جب کشتیوں میں سوار ہوتے ہیں تب تو اللہ تعالیٰ ہی کو پکارتے ہیں اللہ کے لیے عبادت کو خالص کر کے، پھر جب اللہ تعالیٰ انہیں خشکی کی طرف بچا لاتے ہیں تو اسی وقت شرک کرنے لگتے ہیں۔ ہماری دی ہوئی نعمتوں سے مکرتے ہیں اور برتتے رہیں ابھی پتہ چل جائے گا۔ سامعین ابھی آیتوں کی تفسیر سماعت کیجئے۔ مشرکین بوقت مصیبت اللہ تعالیٰ کو پکارتے تھے، دنیا کی حقارت و ذلت، اس کے زوال و فنا کا ذکر ہو رہا ہے کہ اسے کوئی دوام نہیں، اس کا کوئی ثبات نہیں، یہ تو صرف لہو لعب کھیل تماشا ہے۔ آخرت کے گھر اور وہاں کی زندگی ہمیشگی والی اور باقی رہنے والی ہے، وہ زوال و فنا سے، قلت و ذلت سے دور ہے۔ اگر انہیں علم ہوتا تو اس بقا والی چیز پر فانی چیز یعنی دنیا کو ترجیح نہ دیتے۔ پھر فرمایا کہ مشرکین بے کسی اور بے بسی کے وقت تو اللہ تعالیٰ اللہ وحدہ لا شریک لہ کو ہی پکارنے لگتے ہیں، پھر مصیبت کے ہٹ جانے اور مشکل کے ٹل جانے کے بعد اللہ کے ساتھ دوسروں کا نام کیوں لیتے ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 66 میں فرمایا وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ الْآیَة، یعنی جب سمندر میں مشکل میں پھنستے ہیں اس وقت اللہ تعالیٰ کے سوا سب کو بھول جاتے ہیں، اور جب وہاں سے نجات پا کر خشکی میں آ جاتے ہیں تو فوراً ہی منہ پھیر لیتے ہیں اور اللہ کے شریک بنانے لگ جاتے ہیں۔ لیکفروا اور لیتمتعوا میں لام جو ہے اسے لام عاقبت کہتے ہیں، اس لیے کہ ان کا قصد دراصل یہ نہیں ہوتا اور فی الواقع ان کی طرف نظریں ڈالنے سے بھی بات یہی ہے۔ ہاں اللہ تعالیٰ کی نسبت سے تو یہ لام تعلیل ہے، اس کی پوری تقریر ہم سورہ قصص کی آیت نمبر 8 کے تحت کر چکے ہیں۔ اولم یروا اننا جعلنا حرما آمنا ویتخطف الناس من حولهم افبالباطل یؤمنون وبنعمت اللہ یکفرون ومن اظلم ممن افترى على اللہ کذبا او کذب بالحق لما جاءه فلیس فی جہنم مثوا للکافرین والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین۔ کیا یہ کفار و مشرکین نہیں دیکھتے کہ ہم نے حرم کو باامن بنا دیا ہے حالانکہ ان کے ارد گرد سے لوگ اچک لیے جاتے ہیں؟ کیا یہ باطل پر تو یقین رکھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر احسان نہیں مانتے؟ اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ تعالیٰ پر جھوٹ افترا کرے اور جب حق اس کے پاس آ جائے وہ اسے ناحق بتلائے؟ کیا ایسے کافروں کا ٹھکانہ جہنم میں نہ ہوگا؟ اور جو لوگ ہماری راہ میں مشقتیں برداشت کرتے ہیں ہم انہیں اپنی راہیں ضرور دکھا دیں گے، یقیناً اللہ تعالیٰ نیک کاروں کے ساتھی ہیں۔ سامعین ابھی آیتوں کی تفسیر سماعت کیجئے۔ میری نعمت یاد کرو اور میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ۔ اللہ تعالیٰ قریش کو اپنا احسان جتاتے ہیں کہ اللہ نے اپنے حرم یعنی مکہ المکرمہ میں انہیں جگہ دی ہے، جس میں جو شخص آ جائے امن میں پہنچ جاتا ہے، اس کے آس پاس جدال اور قتال لوٹ مار ہوتی رہتی ہے اور یہاں والے امن و امان سے اپنے دن گزارتے ہیں، جیسے سورہ قریش کی آیت نمبر 1 لِعِیدَ فِي قُرَيْشٍ میں اس کا بیان فرمایا۔ تو کیا اس اتنی بڑی نعمت کا شکریہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ دوسروں کی بھی عبادت کریں بجائے ایمان لانے کے کفر کریں اور خود تباہ ہو کر دوسروں کو بھی اسی ہلاکت والی راہ لے چلیں؟ انہیں تو یہ چاہیے تھا کہ رب واحد اللہ تعالیٰ کی عبادت میں سب سے بڑے ہوئے رہیں،
نبی آخر الزمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور سچے طرف دار رہے، لیکن انہوں نے اس کے برعکس اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک و کفر کرنا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلانا اور ایذا پہنچانا شروع کر رکھا ہے. اپنی سرکشی میں یہاں تک بڑھ گئے کہ اللہ تعالیٰ کے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے سے نکال دیا. بالآخر اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ان سے چھننی شروع ہو گئیں. بدر والے دن ان کے بڑے بڑے کافر سردار بری طرح قتل ہوئے. پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پر مکے کو فتح کیا اور انہیں یعنی ان کفار و مشرکین کو ذلیل و پست کیا. اس سے بڑھ کر ظالم کوئی نہیں جو اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھے، وہی آتی نہ ہو اور کہہ دے کہ میری طرف وحی کی جاتی ہے، اور اس سے بھی بڑھ کر ظالم کوئی نہیں جو اللہ تعالیٰ کی سچی وحی کو اور حق کو جھٹلائے اور باوجود حق پہنچنے کے تکذیب پر کمر بستہ رہے. ایسے مفتری اور مکذب لوگ کافر ہیں اور ان کا ٹھکانا جہنم ہے. راہ رب میں مشقت کرنے والے سے مراد رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اصحاب رضی اللہ عنہم اور آپ کے تابع فرمان لوگ ہیں جو قیامت تک ہوں گے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم ان کوشش اور جستجو کرنے والوں کی رہنمائی کریں گے، دنیا اور دین میں انہیں راستے دکھاتے رہیں گے. ابو احمد عباس حمدانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں مراد یہ ہے کہ جو لوگ اپنے علم پر عمل کرتے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں ان امور میں بھی ہدایت دیتے ہیں جو ان کے علم میں نہیں ہوتے. ابو سلیمان الدارانی رحمہ اللہ سے جب یہ ذکر کیا جاتا ہے تو آپ فرماتے ہیں کہ جس کے دل میں کوئی بات پیدا ہو گو وہ بھلی بات ہو، تاہم اسے اس پر عمل نہ کرنا چاہیے جب تک قرآن و حدیث سے وہ بات ثابت نہ ہو. جب ثابت ہو عمل کرے اور اللہ تعالیٰ کی حمد کرے کہ جو اس کے جی میں آیا تھا وہی قرآن و حدیث میں بھی نکلا. اللہ تعالیٰ محسنین کے ساتھ ہے. عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ احسان اس کا نام ہے کہ جو تیرے ساتھ بد سلوکی کرے تو اس کے ساتھ نیک سلوک کرے. احسان کرنے والے سے احسان کرنے کا نام احسان نہیں.